أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. آج ہم انشاءاللہ سورۃ المؤمنون کی آیت نمبر 43 سے انشاءاللہ آغاز کریں گے. اس سے پہلے اللہ تعالیٰ دو قوموں کا ذکر کر چکے ہیں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما تسبق من امت اجلها وما يستأخرون، جب بھی کسی امت کا وقت مقررہ آ جاتا ہے تو نہ وہ اس سے پہل کر سکتی ہے اور نہ وہ اس سے پیچھے رہ سکتی ہے. ثم ارسلنا رسلنا تترا، پھر ہم نے بھیجے رسول ایک کے بعد دوسرا. کلما جاء امۃ رسولها، جب کبھی بھی آیا کسی امت کے پاس اس کا رسول. کذبوہ فاتبعنا بعضهم بعضا، انہوں نے اس رسول کو جھٹلایا تو ہم نے ایک کو تو ہم نے پیچھے لائے ایک میں ان میں سے ایک کو دوسرے کے تو ہم لے آئے ان میں سے ایک کو دوسرے کے. وجعلناہم احادیث، اور ہم نے ان کو کہانیاں بنا دیا. فبعدا لقوم لا یؤمنون، سو بہت برا ہے، بہت دوری ہے ایسی قوم کے لیے جو ایمان نہیں لاتے. تو اللہ نے کہا کہ جن امتوں نے رسولوں کو جھٹلایا تو ایک کے بعد دوسرے کو ہم لے آئے. کیا مطلب ہے کہ ہم نے ایک کو ختم کیا، اس کے بعد اس کو ریپلیس کر دیا کسی دوسرے کے ساتھ، اور پچھلے والے کو ہم نے کہانی بنا دیا، ہسٹری بنا دیا. ثم ارسلنا موسیٰ و اخاہ ہارون بی آیاتینا و سلطان مبین، پھر ہم نے بھیجے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اور ان کے بھائی ہارون کو اپنی نشانیوں کے ساتھ اور کھلے دلائل کے ساتھ. الی فرعون و ملئہ، کس کی طرف بھیجا؟ فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس. فاستکبروا وکانوا قوما عالین، انہوں نے تکبر کیا اور وہ تھے سرکش ظالم لوگ. فقالوا انؤمن لبشرین مثلنا وقومهما لنا عابدون، تو انہوں نے کہا کہ کیا ہم ایمان لے کے آئیں دو اپنے جیسے بندوں کے اوپر. وقومهما لنا عابدون، اور ان کی قوم جو ہے وہ ہماری عبادت گزار ہے، ہمارے مطیع اور فرمانبردار ہے. فکذبوهما فکانوا من المهلکین، تو انہوں نے ان دونوں کو جھٹلا دیا اور ہو گئے ہلاک ہونے والوں میں سے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، اور ہم نے عطا کی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کتاب. لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ، تاکہ وہ ہدایت پالیں. وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آیَةً، اور ہم نے ابن مریم یعنی عیسیٰ بن مریم کو اور ان کی والدہ کو نشانی بنایا. وَآوَيْنَاهُمَا إِلَى رَبْوَةٍ، اور ہم نے ان کو جگہ دی، ان کو ٹھکانہ دیا ایک بلند ٹیلے پر. ذاتِ قرارٍ، جو ٹھہرنے کی جگہ تھی، مضبوط جگہ تھی. وَمَعِين، اور وہاں پہ چشمہ بھی تھا پانی کا. یا ایھا الرسل، اے رسولو، تمام رسولوں کو اللہ تعالیٰ حکم فرما رہے ہیں کلوا من طیباتی، پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ. واعملوا صالحا، نیک اعمال کرو. انی بما تعملون علیم، بے شک جو بھی تم عمل کرتے ہو میں اس کو جاننے والا ہوں. تو اللہ تعالیٰ رسولوں کو بھی یہ حکم دے رہے ہیں کہ آپ نے بھی نیکیاں کرنی ہیں، یہ نہیں کہ آپ اسلام سے جو ہے یا آپ اللہ کے احکامات سے ایکسیپشنز ہیں، نہیں، آپ کو بھی اللہ تعالیٰ کے اوپر ایمان لے کے آنا ہے اور نیک اعمال کرنے. وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، اور بے شک یہ تمہاری امت ایک امت واحدہ ہے. وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونَ، اور میں تمہارا رب ہوں سب کا سب کا. فَاتَّقُونَ، تو تم سارے مجھ سے ڈرو. تو رسولوں کو اللہ نے کہا تم سب ایک امت ہو، ایک دین پر چلنے والے ہو. فَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ زُبُرًا، اب جو ان کی قومیں تھیں انہوں نے کیا کیا، انہوں نے آپس میں اختلاف کیا اور ٹکڑوں میں بٹ گئے. كُلُّ حِزْبٍ، یعنی گروہوں میں بٹ گئے. كُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ، ہر گروہ، ہر اسکول آف تھاٹ جو ان کے پاس ہے اس میں وہ خوش ہیں، یعنی وہ اپنے اسکول آف تھاٹ، اپنے دائرے کے اندر ہی بس خوش ہیں. وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، ہمیں دوسروں سے کوئی لین دین نہیں. فذرہم فی غمرتہم، بس چھوڑ دیجئے ان کو ان کی غفلت میں. حتی حین، ایک مقررہ مدت تک. ایحسبون انما نمدہم بہ من مال وبنین، کیا انہوں نے یہ گمان کر لیا ہے کہ جو ہم نے ان کو عطا کیے ہیں اولاد اور مال، نسارع لہم فی الخیرات، ہم ان کے ساتھ کوئی بھلائی میں جلدی کرنا چاہتے ہیں؟ یعنی اگر ہم نے مال و دولت کافروں کو دیے تو اس کا مطلب ہے ہم ان کے ساتھ اچھائی اور نیکیاں کر رہے ہیں، ان کو احسان کر رہے ہیں ان کے اوپر. بل لا یشعرون، انہوں اس کے بعد کا شعور نہیں ہے. ان الذین هم من خشیت ربهم مشفقون، یقیناً جو لوگ اپنے رب کے ڈر سے سہمے ہوئے ہیں. والذین هم بآیات ربهم یؤمنون، اور وہ لوگ جو اپنے رب کی آیات پر ایمان لاتے ہیں. والذین هم بربهم لا یشرکون، اور وہ لوگ جو اپنے رب کے ساتھ شریک نہیں کسی کو ٹھہراتے. والذین یؤتون، اور وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. ما اتو، اس طرح خرچ کرتے ہیں یا اس حالت میں خرچ کرتے ہیں. وقلوبهم وجلت، کہ ان کے دل ڈر رہے ہوتے ہیں، یعنی جب اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں احسان نہیں جتا رہے بلکہ اللہ سے ڈر رہے ہوتے ہیں.
وَأَنَّهُمْ إِلَىٰ رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ، کس بات سے ڈر رہے ہوتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے پاس ایک دفعہ لوٹ کے جانا ہے. اُولَٰئِكَ يُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ، یہی لوگ ہیں جو نیکی میں جلدی کرنے والے ہیں. وَهُمْ لَهَا سَابِقُونَ، اور وہ ان کی طرف سبقت لے جانے والے ہیں. وَلَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا، اور نہیں ہم کسی جان کے اوپر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ ڈالتے. وَلَدَيْنَا كِتَابٌ يَنطِقُ بِالْحَقِّ، اور ہمارے پاس کتاب ہے جو سچ بات کہتی ہے. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور وہ نہیں ظلم کریں گے، یعنی ہمارے پاس اعمال کی کتاب ہے جس میں سب کچھ سچا سچا لکھا ہوا ہے، اور کسی کے ساتھ ظلم اور زیادتی اور ناانصافی نہیں ہوئی اس میں. بَلْ قُلُوبُهُمْ فِي غَمْرَةٍ، جبکہ ان کے دل وہ غفلت میں ہیں. مِنْ هَذَا، اس سے، اس کتاب سے غفلت میں ہیں، قیامت کے بارے میں غفلت سے ہیں. وَلَهُمْ أَعْمَالٌ مِّن دُونِ ذَلِكَ هُمْ لَهَا عَامِلُونَ، اور وہ بہت سے ایسے برے عمل اور بھی کرتے ہیں جو وہ عمل کرتے ہیں، یعنی جو بھی وہ عمل کرتے ہیں اس کے علاوہ اور بھی وہ کچھ برے عمل کرتے ہیں. حتیٰ اذا اخذنا مترفیہم، یہاں تک کہ جب ہم نے پکڑا ان کے خوشحال لوگوں کو، بالعذابی عذاب کے ساتھ، اذا ہم یجعرون، تو وہ فریاد کرنے لگے اور گڑ گڑانے لگے. لا تجعروا اليوم، آج گڑ گڑاؤ نہ، انکم منا لا تنصرون، آج تمہیں ہم سے کوئی مدد نہیں ملے گی. قد کانت آیاتی تتلا علیکم، یقیناً میری آیتیں تم پر پڑھی جاتی تھیں. فَكُنْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ تَنْكِسُونَ، تو تم اپنے ایڑیوں کے بل پھر جاتے تھے. مستقبلین بِهِ سَامِرًا تَهْجُرُونَ، تکبر کرتے ہوئے تم پھر جاتے تھے، راتوں کو خفیہ باتیں کرتے ہوئے تم پھر جاتے تھے، اور بہودہ بکواس کرتے ہوئے تم پھر جاتے تھے. اَفَلَمْ يَدَّبَّرُوا الْقَوْلَ، کیا انہوں نے اس کلام حق پر، یعنی اللہ تعالیٰ کے اس کلام پہ غور نہیں کیا؟ اَمْ جَاءَهُمْ مَا لَمْ يَأْتِ آبَاءَهُمُ الْأَوَّلِينَ، یا ان کے پاس کوئی ایسی نئی چیز آ گئی ہے جو ان کے آبا و اجداد پہلوں کے پاس نہیں آئی؟ یعنی اللہ نے کہا کوئی نئی بات ہم نے بھیجی ہے، یہ قرآن نیا تو نہیں ہے، یہ اللہ کے احکامات نئے تو نہیں ہیں، ان کے آبا و اجداد کے پاس بھی تو یہ چیزیں آئی تھیں. ام لم یعرفوا رسولہم، یا یہ اس لیے نہیں مان رہے کہ انہوں نے رسولوں کو پہچانا نہیں، اپنے رسول کو پہچانا نہیں. فہم لہو منکرون، اور وہ اس کے منکر ہیں. ام یقولون بہ جنہ، یا ان کو یہ شبہ ہو گیا، کہ ان کے نبی جو ہیں الیعوذ باللہ، ان کو کوئی جنون ہے، وہ پاگل ہو گئے ہیں. بل جاءہم بالحق، نہیں، بات اصل میں یہ ہے کہ وہ آئے ہیں سچ کے ساتھ. واکثرہم للحق کارہون، اصل مسئلہ وہ ایمان اس لیے نہیں لے کے آتے کیونکہ وہ حق کو ناپسند کرتے. تو یہ ساری پاسبلٹیز اللہ نے بتائی ہیں، اللہ کہتے ہیں یہ پاسبلٹیز نہیں ہیں، اصل بات یہ ہے کہ وہ حق کو ناپسند کرنے والے. ولو اتبع الحق اہواءہم، اللہ کہتے ہیں اگر اللہ تعالیٰ ان کی خواہشات کو پورا کرنا شروع کر دیں، یعنی ایک انسان جس طرح چاہتا ہے اس دنیا کے اندر، یعنی دنیا ایسے چلنی چاہیے، یہ ہونا چاہیے، وہ ہونا چاہیے، اللہ کہتے ہیں اگر ہم انسانوں کے ان کی خواہشات کے مطابق کام کرنا شروع کر دیں، لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ، تو آسمان اور زمین اور جو کچھ بھی ہے اس کے درمیان، سب کا سب تباہ ہو جائے گا، فساد پڑ جائے گا. یعنی اللہ نے جو نظام قائم کیا ہے، اس نظام کے سیٹ چلنے کا اور اچھے چلنے کا تقاضا یہ ہے کہ انسان کی تمام خواہشات پوری نہ ہوں، کیونکہ ہر بندے کی اگر خواہشات پوری ہونا شروع کر دیں تو دنیا میں کیا ہوگا، تباہی بچ جائے گی. ایک ظالم کہے گا میں اس کو مارنا چاہتا ہوں، اگر اس کی بھی اللہ بات مان لیں، اور جو مظلوم ہے وہ یہ مانگے اللہ مجھے اس سے بچا لے، تو فساد پھیل جائے گا. تو ہوتا ہی نہیں، ایسا ممکن نہیں ہے کہ ہر بندے کی مرضی کے مطابق دنیا میں معاملات چلیں. بل اتیناہم بذکرہم، بلکہ ہم ان کے پاس ان کی نصیحت لے کے آئے ہیں. فہم عن ذکرہم معرضون، تو وہ اپنی اس نصیحت سے روگردانی کرتے ہیں، اعراض کرتے ہیں. اب تسلوم خرجن، کیا آپ ان سے کوئی مال مانگتے ہیں، کوئی اجر مانگتے ہیں؟ فخراج ربی کا خیر، جو آپ کے رب کی طرف سے اجر ہے وہ تو بہت بہتر ہے. وہ خیر الرازقین، اور وہ بہترین رزق دینے والے. وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور یقیناً آپ ان کو بلاتے ہیں سیدھے رستے کی طرف. وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ، اور یقیناً وہ لوگ جو نہیں آخرت پہ ایمان لاتے وہ سچے راہ سے ہٹے ہوئے ہیں. وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ، اور اگر ہم ان پر رحم کر دیں اور جو ان کو تکلیف پہنچی ہے اس تکلیف کو ان سے دور کر دیں، لَلَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، تو یہ اپنی سرکشی میں بھٹتے پھیرے رہیں اور اس کے ساتھ یہ چمٹے رہیں، اڑے رہیں اس کی سرکشی کے اوپر. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ ایک بہت بڑی حکمت بتاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بہت سے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مشکلات اس لیے بھی آتی ہیں، تکلیفیں اس لیے بھی آتی ہیں، اگر اللہ تعالیٰ ان کی تکلیفوں کو دور کر دے تو وہ زمین کے اوپر نقصان اور فساد کرنا شروع کر دیں گے، بہت زیادہ نقصان کریں گے. مجھے یہاں پہ ایک نا بڑی مزاحیہ بات یاد آ گئی. یہ آیت نا جب میں بہت چھوٹا تھا، ابھی حفظ کر رہا تھا،
کوئی ساتویں یعنی میرے خیال ہے 7-8 سال کا یا 9 سال کا تھا. تو ہمارے استاذ تھے وہ ہمیں حفظ کرواتے تھے. تو ہماری کلاس میں ایک لڑکا تھا بڑا شرارتی تھا, تو وہ نا اس کو پولیو کی تکلیف تھی اور وہ حد سے زیادہ شرارتی تھا, اتنا شرارتی تھا کہ ہر بندہ اسے تنگ تھا اور وہ باقاعدہ ہر ایک کو مارتا بھی تھا اور ہم سب اس سے جو ہے نا تنگ ہوتے تھے. تو لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسے تھا کہ اس کو چونکہ پولیو کی تکلیف تھی اور اس کی ٹانگ جو ہے وہ صحیح طرح چل نہیں سکتا تھا, تو ظاہر ہے ہمارے ساتھ یہ ہوتا تھا, ہمیں ایک حج حاصل ہوتا تھا کہ ہم لڑائی کر کے مار کے اس کو بھاگ جاتے تھے. تو ایک دن نا ایسے ہی ہمارے استاذ نے دیکھا اور انہوں نے یہ آیت پڑھی, انہوں نے کہا کہ وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ لَّلَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ, کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ چیزیں تکلیف دی ہوتی ہے. امیجن کرو اگر اس کو یہ تکلیف نہ ہوتی تمہارے ساتھ کیا ہوتا. تو کچھ چیزیں تو انسان فیل بھی کر لیتا ہے. تو کئی لوگوں کو کئی دفعہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ ایسی مشکلات ہوتی ہیں وہ انسان کے لیے بہتر ہوتی ہیں, شر کم کنٹرول ہوتا ہے. بہرحال یہ کوئی فنی بات ہے, یہ اس کانٹیکسٹ میں نہیں کہنی چاہیے یہ بات, لیکن ویسے ہی ایک فنی بات مجھے اچانک یاد آئی تو میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ, اور البتہ یقیناً ہم نے پکڑا ان کو اپنے عذاب کے ساتھ. فَمَسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ, پھر نہ انہوں نے عاجزی کی, وَمَا يَتَضَرَّعُونَ, اور نہ وہ گڑگڑائے. اِذَا فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا, یہاں تک کہ جب ہم نے کھول دیے ان کے اوپر دروازے. ذَا عَذَابٍ شَدِيدٍ, سخت عذاب والے. اِذَا هُمْ فِيهِ مُبْلِسُونَ, تو وہ اس میں مایوس ہو گئے. وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَّا تَشْكُرُونَ, وہی ذات ہے جس نے پیدا کیا تمہارے لیے, بنائے تمہارے لیے کان, آنکھیں اور دل. قَلِيلًا مَّا تَشْكُرُونَ, بہت کم ہے تم میں سے جو شکر کرتے ہیں. وَهُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ, اور وہی ہے جس نے پھیلایا تمہیں زمین میں. وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ, اور اسی کی طرف تم جمع کیے جاؤ گے. وَهُوَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ, وہی ہے جو تمہیں زندہ کرتا ہے, وہی تمہیں مارتا ہے. وَلَهُ اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, اور اسی کے حکم سے رات اور دن کا بدلنا ہے. أَفَلَا تَعْقِلُونَ, کیا تم عقل نہیں کرتے. بَلْ قَالُوا مِثْلَ مَا قَالَ الْأَوَّلُونَ, بلکہ وہ والی بات کرتے ہیں جو اس سے پہلے لوگوں نے باتیں کی. کیا باتیں کی؟ قَالُوا أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ, انہوں نے یہ کہا کہ اگر ہم مر جائیں گے اور مٹی بن جائیں گے اور ہماری ہڈیاں بھی گھل جائیں گی تو کیا پھر ہمیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لقد وعدنا, یقیناً ہم سے وعدہ کیا گیا. نحنو, ہم سے بھی وعدہ کیا گیا. وآباؤنا هذا من قبل, اور ہمارے آبا و اجداد سے بھی پہلے یہ باتیں کی گئیں. ان هذا من قبل, اس سے پہلے. ان هذا الا اساطیر الاولین, یہ تو صرف پرانے لوگوں کی قصے کہانیاں ہیں. یعنی انہوں نے کہا کہ یہ جو باتیں کرتے ہیں نا رسول, کہ ایک وقت آئے گا ہم مٹی بن جائیں گے دوبارہ اٹھ جائیں گے, ایسی باتیں ہمارے آبا و اجداد کے پاس بھی لوگ آ کے یہ کیا کرتے تھے, لیکن آج تک کچھ بھی نہیں ہوا. یہ صرف کہانی ہے, قصے کہانی ہے, اس کے پیچھے کوئی حقیقت نہیں. قل لمن الارض ومن فیہا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے کس کے لیے ہے جو زمین میں ہے اور جو بھی اس زمین میں سب کچھ ہے. ان کنتم تعلمون, اگر تم علم رکھتے ہو. سیقولون للہ, یہ کہیں گے اللہ, یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے کہا, یہ باتیں آخرت کا انکار کرتے ہیں. لیکن عجیب بات ہے, آخرت کا انکار کرتے ہیں لیکن اللہ کو مانتے ہیں. ان سے پوچھو کہ یہ سب آسمان و زمین جو بھی ہے اور اس میں سب کچھ ہے, یہ کس کے لیے, کس سے پیدا کیا؟ وہ کہیں گے اللہ نے. افلا تذکرون, پھر تمہیں کیا نصیحت نہیں پکڑ, یعنی تمہیں سمجھ نہیں آتی؟ جب تم اللہ پہ ایمان لاتے ہو, تمہیں یہ پتا کہ اللہ نے تمہیں پہلے پیدا کیا ہے, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تم یہ جھوٹ اور مبتلا, یعنی اس فریب میں مبتلا ہو گئے کہ اللہ تمہیں دوبارہ نہیں پیدا کر سکتا, جبکہ وہ تم جانتے ہو, خود مانتے ہو سب کو, سب زمین اور آسمان کا پیدا کرنے والا وہ. قل من رب السماوات السبع, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ جی کون ہے سات آسمانوں کا رب. ورب العرش العظیم, اور عظیم عرش کا رب. سیقولون للہ, تو وہ کہیں گے اللہ. قل افلا تتقون, تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے تو پھر کیوں نہیں اللہ سے ڈرتے. قل من بیده ملکوت کل شیء, ان سے کہہ دیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون سی ذات ہے جس کے ہاتھ میں آسمان و زمین کی بادشاہتیں ہیں. وہو یجیر ولا یجار علیہ, وہی دشمنوں سے پناہ دیتا ہے اور اس کے خلاف کوئی پناہ نہیں دے سکتا. یعنی جب اللہ پکڑنا چاہے کسی کو تو اس کے خلاف کوئی پناہ نہیں دے سکتا, لیکن وہ بڑے لوگوں سے پناہ دے دیتا ہے. ان کنتم تعلمون, اگر تم جانتے ہو. سیقولون للہ, وہ کہیں گے اللہ. قل فأنا تسحرون, تو ان سے کہو کہ پھر کس جادو میں تم پھنس گئے ہو, لگتا ہے تم پر بھی جادو ہو چکا ہے. بل اتیناہم بالحق, بلکہ ہم لائے ہیں ان کے پاس حق. وانہم لکاذبون, یقیناً وہ جھوٹے ہیں. ما اتخذ اللہ من ولد, اللہ نے کوئی اولاد نہیں پکڑی. وما کان معہ من الہ, اور اللہ کے ساتھ کوئی معبود شریک بھی نہیں ہے اس کا. اذا لذهب کل الہ بما خلق, اگر اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ کوئی معبود بنا لیتا تو اس صورت میں ہر معبود جو اس نے پیدا کیا ہے اس کو لے جاتا اپنے ساتھ.
وہ کبھی بھی اللہ کے بادشاہت میں نہیں رہنے دیتا اس کو. وَلَا عَلَى بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضُ، اور بعض معبود دوسروں کے اوپر چڑھائی کر دیتے ہیں، لڑائیاں جنگیں ہو رہی ہوتی ہیں، خداؤں کی آپس میں جنگیں شروع ہو جاتی. اللہ کہتے ہیں اگر اللہ کے علاوہ معبود ہوتے تو وہ آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں، اور وہ کبھی برداشت نہ کرتے کہ میری مخلوق کے اوپر فلاں خدا اپنی جو ہے نا وہ عبادت کروا رہا ہے ان سے. یہ کیسے ہو سکتا؟ سبحان اللہ عما یصفون، پاک ہے اللہ اس سے جو وہ بیان کرتے ہیں. عالم الغیب والشہادہ، وہ پوشیدہ اور وہ چیز جو ظاہر ہے اس کو جاننے والا ہے. فتعال عما یشرکون، بس اللہ بہت بلند ہے اس سے جو وہ شرک کرتے ہیں. قل رب اما ترینی ما یوعدون، کہہ دیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرا رب، اما ترینی ما توعدون، اے میرے رب اگر تم مجھے دکھا دیجئے، اگر آپ مجھے دکھا دیں جو ان سے وعدہ کیا جاتا ہے. اللہ آپ مجھے، یعنی اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میری زندگی میں ہی مجھے دکھا دیں جو آپ ان سے وعدہ کرتے ہیں، کیونکہ میری زبان سے وعدہ ہوا ہے نا، اور یہ مجھے کہتے ہیں تمہارا وعدہ پورا نہیں ہوا، تو اللہ ایسا کریں کہ میری زندگی میں ان کو دکھا دیں یہ سارا معاملہ. ربی فلا تجعلنی فی القوم الظالمین، اے میرے رب مجھے ظالموں کی ظالم قوم میں سے نہ کر دیجئے. وَإِنَّا عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ مَا نَعِيدُهُمْ لَقَادِرُونَ، بے شک ہم اس بات پر بھرپور قدرت رکھتے ہیں کہ ہم دکھا دیں تمہیں جو ہم ان سے وعدہ کرتے ہیں، جو ہم نے ان سے وعدہ کیا ہم خود پوری قدرت رکھتے ہیں، یعنی تمہاری زندگی میں اندر ان کو تباہ و برباد کر دیں، ان پر عذاب لیں، ہم پوری قدرت رکھتے ہیں. ادفع باللتی ہی احسن السیئہ، اچھی بھلائی سے برائی کو دور کیجئے. جب بھی کوئی برائی ہو جائے تو کیا کیجئے، کوئی غلطی ہو جائے تو اچھی، کوئی اچھائی، کوئی نیکی کریں، اور اچھی نیکی کریں. نحن اعلم بما یصفون، ہم خوب جانتے ہیں جو وہ بیان کرتے ہیں. وقل رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیں کہ اے میرے رب میں تیری پناہ میں آتا ہوں شیاطین کے وسوسوں سے. وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَن يَحْضُرُونَ، اور میں پناہ میں آتا ہوں آپ سے اے اللہ، اے میرے رب، أَن يَحْضُرُونَ، کہ وہ میرے پاس آئیں، شیاطین میرے پاس آئیں. حَتَّى إِذَا جَاءَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ، یہاں تک کہ جب آئے ان میں سے کسی کو موت، قَالَ رَبِّ ارْجِعُونَ، تو وہ کہیں گے یا وہ کہتے ہیں اے اللہ ہمیں واپس لٹا دیں، ہمیں ایک اور موقع دے دیں. لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا فِي مَا تَرَكْتُ، شاید میں کوئی اچھا کام کر آؤں اس میں سے جو میں چھوڑ کے آیا ہوں، جو میں نے پہلے کام کیا اللہ ان میں سے میں مزید کوئی اچھے کام کراؤں. کلا انھا کلمۃ ھو قائلھا، اللہ کہتے ہیں ہرگز نہیں، یہ صرف ان کی ایک منہ کی بات ہوگی جس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی. ومن ورائہم برزخ، ان کے پیچھے ایک آڑ ہوگی، ایک پردہ ہوگا. الی یوم یبعثون، قیامت کے دن تک، یعنی وہ واپس نہیں جا سکیں گے. فاذا نفخ فی الصور، جب سور پھونکا جائے گا، فلا انساب بینہم یومئذ ولا یتساءلون، پھر اس دن نہ کوئی رشتہ داریاں ہوں گی اور نہ وہ ایک دوسرے سے پوچھ سکیں گے. قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ سور پھونکیں گے تو سب سے پہلے جو چیز ختم ہوگی وہ رشتہ داریاں ختم ہو جائیں گی، اس کی اہمیت ختم ہو جائے گی، اور نہ لوگ ایک دوسرے سے ایک دوسرے کے رشتہ داریوں کا یاد دلائیں گے اور پوچھیں گے ایک دوسرے کو. فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون، جس کا جو ہے موازین وزن بھاری ہوں گے، فاولئک هم المفلحون، وہ کامیاب لوگ ہوں گے. ومن خفت موازینہ، اور جس کا پلہ یا کسی کا تول جو ہے وہ ہلکا ہوگا، فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ، یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی جانوں کو خسارے میں ڈال دیا. فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ، جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. تَلْفَحُ وُجُوهَهُمُ النَّارِ، آگ سے ان کے چہرے جھلس جائیں گے جل کے. وَهُمْ فِيهَا كَالِهُونَ، اور اس جہنم کے اندر ان کی شکلیں بگڑ جائیں گی. الم تکن آیاتی تتلا علیکم، اور ان سے کہا جائے گا، بار بار احساس یاد رکھیے گا جہنم کی اگر آپ آیات پڑھیں نا تو ان آیات کے ساتھ بار بار اللہ تعالیٰ ان کو احساس ضرور دلوائیں گے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ اللہ نے کہا عذاب مہین، ایک رسوا کرنے والا عذاب ہوگا، یعنی عذاب ہی نہیں کہ بس سزا مل رہی ہے بس نہیں، بار بار احساس بھی، ریگریٹ جو ہے ایک ذہنی عذاب بھی ان کو ہو رہا ہوگا، بار بار ان کو یاد دلایا جا رہا ہوگا، ان کی غلطیاں یاد دلائی جا رہی ہوں گی، اور یہ افسوس اور اپنے اوپر، یعنی اپنے اوپر جیسے نا یا ویلتا، ہائے افسوس، ہائے وہ افسوس، ہم ظالم تھے، انا کنا ظالمین، جیسے ہم پیچھے پڑ چکے ہیں. الم تکن آیاتی تتلا علیکم، کیا نہیں تھی میری آیتیں جو تم پر تلاوت کی جاتی تھیں، فکن تم بہا تکذبون، اور تم ان کو جھٹلاتے تھے. قالوا ربنا غلبت علینا شقوتنا، وہ کہیں گے اے اللہ ہم پہ ہماری بدبختی غالب آ گئی. وکنا قوم ضالین، اور ہم راستے سے بھٹے ہوئے لوگ تھے، بھٹکے ہوئے لوگ تھے. ربنا اخرجنا منها، اے اللہ ہمیں اس میں سے نکال دے، اس جہنم میں سے. فان عدنا فانا ظالمون، اگر ہم نے دوبارہ کیا وہ کام، اللہ ایک اور موقع دے دے، اگر ہم نے دوبارہ وہ کام کیا تو ہاں پھر ہم ظالم ہیں. فقال اخسؤوا فيها، اللہ کہیں گے اس میں رسوا ہوتے رہو، اس میں پھٹکارے ہوئے رہو. ولا تکلمون، اور نہ مجھ سے بات کرو، مجھ سے کوئی بات نہ کرو، تمہاری بات کرنے کا فائدہ نہیں ہے. انہ کان فریق من عبادی، بے شک وہ تھا ایک گروہ میرے بندوں میں سے. یقولون ربنا آمنا، اللہ کہیں گے کچھ ایسے بھی لوگ تھے جو کہتے تھے اے اللہ، اے ہمارے رب ہم ایمان لے کے آئیں. فاغفر لنا،
ہمیں بخش دیجئے، ورحمنا ہم پہ رحم کیجئے، وانت خیر الراحمین اور آپ سب سے زیادہ رحم کرنے والے ہیں. فاتخذتموہم سخریا، تم نے ان کا مذاق اڑایا، تم ان کا مذاق اڑاتے تھے. حتی انسوکم ذکری، یہاں تک نے تم نے ان کو بلا دیا میری یاد، یہاں تک کہ تم ان کی گناہوں کا بھی تم سبب بنے. وَكُنْتُمْ مِنْهُ تَضْحَكُونَ، مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ، اور تم ان سے ہنسی مزاح کیا کرتے تھے، ان پہ ہنسا کرتے تھے. اِنِّي جَزَيْتُهُمُ الْيَوْمَ بِمَا صَبَرُوا، میں نے ان کو جزا دی ہے ان کے صبر کی وجہ سے. جب تم مزاق کیا کرتے تھے وہ صبر کرتے تھے، آج میں نے ان کو جزا دی ہے، دیکھو وہ کہاں پہ اور تم کہاں پہ ہو. اَنَّهُمْ هُمُ الْفَائِزُونَ، وہی کامیاب ہیں. قَالَ كَمْ لَبِثْتُمْ فِي الْأَرْضِ عَدَدَ سِنِينَ، اللہ ان سے پوچھے گا بتاؤ تم دنیا میں کتنی دیر تک رہے ہو، ذرا حساب لگا کے بتاؤ کتنے سال رہے ہو. قالوا لبثنا يوما او بعض يوم، وہ کہیں گے ہم ایک دن رہے ہیں یا ایک دن کا کچھ حصہ رہے ہیں. فاسأل العادين، تو پوچھ لے شمار کرنے والوں سے. قال ان لبثتم الا قليلا لو انكم كنتم تعلمون، اللہ فرمائیں گے تم تھوڑا سا وقت دنیا میں رہے ہو. لو انكم كنتم تعلمون، کاش کہ تم جانتے ہوتے. افحسبتم انما خلقناكم، کیا تم خیال کرتے ہو کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا عبثا، بے فائدہ. اب اللہ تعالیٰ انسانیت سے سوال کر رہے ہیں، انسانوں کیا تم سمجھتے ہو اللہ نے تمہیں فضول میں پیدا کیا. وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، اور تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف دوبارہ لٹایا نہیں جائے گا. تم دنیا میں آئے ہو، مر جاؤ گے، کھا پی کے مر جاؤ گے، بس ختم ہو جائے گا، نہیں، تمہیں لٹایا جائے گا. فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ، بہت بلند ہے اللہ جو مالک ہے، بادشاہ ہے حقیقی. لا الہ الا ہو، نہیں کوئی معبود اس کے سوا. رب العرش الکریم، وہ مالک ہے عزت والے عرش کا، بڑے مکرم عرش کا مالک ہے. ومن يدع مع الله الها اخر، اور جو پکارے اللہ کے ساتھ کسی اور معبود کو. لا برهان له به، نہیں کوئی اس کے پاس دلیل اس کے لیے. فانما حسابه عند ربه، تو اس کا حساب اس کے رب کے پاس ہے، یعنی اس کے رب پھر اس کا حساب لے گا. انه لا يفلح الكافرون، بے شک نہیں فلا پاتے کافر. وقل رب اغفر، اور کہہ دیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اے میرے رب مجھے بخش دیجئے، میرے پر رحم کیجئے. وارحم وانت خیر الراحمین، اور آپ بہترین رحم کرنے والے ہیں. آگے سورۃ النور ہے، یہ مدنی سورت ہے، اس میں بہت سے احکامات اللہ نے بیان کیے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. سورۃ انزلناها، یہ سورت ہے، ہم نے نازل کیا اس کو. وفرضناها، اور ہم نے اس کو لازم کیا، فرض کیا. وانزلنا، یعنی اس کے اندر جو احکامات ہیں ہم نے آپ پر فرض کر دیے. وانزلنا فیها آیات بینات، اور ہم نے نازل کی اس کے اندر واضح نشانیاں، واضح آیات. لعلکم تذکرون، تاکہ تم یاد رکھو. الزانیۃ والزانی، بدکار عورت اور بدکار مرد، یعنی زنا کرنے والی عورت اور زنا کرنے والا مرد. فجلدوا کل واحد منہما مئۃ جلدۃ، ان دونوں میں سے ایک ہر ایک کو مارو 100 کوڑے. ولا تاخذکم بهما رأفۃ فی دین اللہ، اور اللہ کے دین پر، اللہ کے دین کے معاملے میں ان پہ کوئی ترس نہ کھاؤ. ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر، اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ پر اور آخرت کے دن پر. ولیشہد عذابہما طائفۃ من المؤمنین، اور چاہیے کہ ان کی سزا کے وقت مسلمانوں کا ایک گروہ یہ سب کچھ دیکھ رہا ہو. یعنی جب بھی آپ نے ان کو سزا دینی ہے، زانیوں کو کوڑے مارنے ہیں 100 اور کوئی ترس نہیں کھانا ان کے اوپر، تو اس وقت یہ نہیں کہ بس بند کمرے کے اندر سزائیں دو. اسلام کے اندر بند کمرے میں سزائیں نہیں دی جاتی، لوگوں کے سامنے دی جاتی ہیں. مسلمانوں کا ایک گروہ دیکھے، کیونکہ سزا کا مطلب عبرت ہے لوگوں کے لیے. الزانی لا ينكح الا زانية او مشرکا، زانی مرد نہیں وہ نکاح کرتا مگر زانی عورت یا پھر مشرک عورت سے. والزانیہ، اور زانی عورت نہیں وہ نکاح کرتی مگر زانی مرد سے یا مشرک مرد سے. وحرم ذلك على المؤمنین، اور یہ حرام کر دیا گیا مومنوں پر. بہت سی علماء نے اس میں تفصیلات بیان کی، میں خلاصہ بیان کر دیتا ہوں. خلاصہ یہ ہے، نیچرلی جس بندے کے بارے میں یہ پتہ ہو کہ وہ زنا کرنے والا ہے اور بدکاریاں کرنے والا ہے، الا یہ کہ اس نے توبہ نہ کر لی ہو اور اپنی اصلاح نہ کر لی ہو، تو ایسے بندے سے شادی نہیں کرنی چاہیے. اسی طریقے سے ایسی عورت سے بھی شادی نہیں کرنی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول میں فلاں عورت سے شادی کرنا چاہتا ہوں. وہ عورت بدکار تھی، برے کام کرتی تھی. اللہ کے رسول نے منع کر دیا، اللہ کے رسول نے کہا تم اس سے شادی نہیں کرو گے. تو اسی طریقے سے اگر کوئی مرد ہے، جس طریقے سے آپ نے پڑھا کہ اگر مرد بھی اگر فار ایگزامپل بدکار ہے، بدکاریاں کرتا ہے، تو ایسے مرد کے ساتھ بھی شادی نہیں کرنی چاہیے، یہ چیز منع کر دی گئی. والذین یرمون المحصنات، وہ لوگ جو تہمت لگاتے ہیں، بہتان لگاتے ہیں پاک باز عورتوں پہ. ثم لم یأتوا بأربعۃ شہداء، پھر چار گواہ نہیں لے کے آتے. فجلدوہم 80 جلدۃ، تو تم ان کو 80 کوڑے مارو. ولا تقبلوا لهم شہادۃ ابدا، اس کے بعد ان کی کوئی گواہی قبول نہ کرنا کبھی بھی. اولئک هم الفاسقون، اور یہی نافرمان ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب بھی کوئی بندہ کسی عورت کے ساتھ دیکھے کہ وہ کسی عورت کوئی برائی کر رہی ہے، اگر اس نے حاکم وقت کے پاس یا انصاف، یعنی اس کے پاس قاضی کے پاس یہ کیس لے کے جائے گا، حکمران کے پاس، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ چار گواہ لے کے آئے. اگر وہ چار گواہ نہیں لے کے آتا تو پھر وہ جھوٹا شمار کیا جائے گا اور اس کو سزا ملے گی، 80 کوڑے اس کو لگیں گے الٹے. ایک صحابی کے ساتھ ہوا نا، انہوں نے اپنی بیوی کے بارے میں شکایت کی کہ اس نے فلاں اور بندے کے ساتھ زنا کیا ہے،
تو اللہ کے رسول نے کہا کہ لے کے آؤ چار گواہ، ہلال بن امیہ ان کا نام تھا صحابی کا، تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول میرے پاس تو کوئی گواہ نہیں، میں کہاں سے ڈھونڈتا پھروں، میں نے خود دیکھا ہے، مجھے میرے پاس اس کی دلیل موجود ہے. اللہ کے رسول نے کہا نہیں تم لے کے آؤ ورنہ تمہیں 80 کوڑے پڑیں گے. اس نے دوبارہ کہا، اللہ کے رسول بار بار کہتے رہے کہ یہاں تک کہ تمہیں 80 کوڑے پڑیں گے 80 کوڑے پڑیں گے. تو صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ میں نے جھوٹ نہیں بولا، اور عنقریب اللہ تعالیٰ مجھے بچائیں گے اس بات سے، اس سزا سے بچائیں گے. پھر اللہ نے یہ آیات نازل کی جس کے اندر اگر کوئی مرد جس کے پاس جس کی عورت جو ہے کوئی برائی کا کام کرے اور اس کے پاس 4 گواہ نہ ہوں تو پھر کیا معاملہ ہے، پھر وہ یہ کرے گا. اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ، سوائے وہ لوگ جنہوں نے توبہ کی اس کے بعد، وَأَصْلَحُوا اور اصلاح کرنی، فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ رَحِيمُ، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والے رحم کرنے والے. وَالَّذِينَ يَرْمُونَ أَزْوَاجَهُمْ، اور وہ لوگ جو اپنی بیویوں پہ تہمت لگاتے ہیں زنا کی، وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ شُهَدَاءُ، اور نہیں ان کے پاس کوئی گواہ ہوتا، إِلَّا أَنفُسَهُمْ، مگر اپنی جان کے، اپنے سوا کوئی گواہ نہیں ہوتا، فَشَهَادَةُ أَحَدِهِمْ، تو ان کی گواہی یہ ہے کہ وہ 4 دفعہ قسمیں کھائیں، شہادات باللہ، 4 دفعہ گواہی دیں اللہ کی، یعنی قسمیں کھائیں، انہ لمن الصادقین، کہ وہ سچے ہیں. حاکم کے پاس جائیں اور کہیں کہ میں کوئی میری بیوی نے زنا کیا ہے اور میرے پاس کوئی گواہ نہیں ہے سوائے میرے. حاکم کہے گا چلو قسمیں کھاؤ 4 دفعہ، وہ قسمیں کھائے گا 4 دفعہ، میں اللہ کی قسم کھا کہتا ہوں میں سچا ہوں، اللہ کی قسم کھا کہتا ہوں میں سچا ہوں، 4 دفعہ وہ یہ کہے گا. والخامسۃ، اور 5ویں قسم یہ کھائے گا، ان لعنۃ اللہ علیہ ان کان من الکاذبین، کہ اللہ کی لعنت مجھ پر ہو اگر میں جھوٹا ہوں. ویدرؤ عنہ العذاب، اور ٹل جائے گی اس عورت سے سزا. اچھا، اگر اس نے یہ کر لیا اور عورت کو لا کے پوچھا گیا، اس کے سامنے کر دیا، تو عورت کو پھر سزا ملے گی، لیکن اگر عورت کہتی ہے نہیں یہ جھوٹ بول رہا ہے، پھر عورت کے اوپر بھی ہے. وہ عورت کیا کرے گی، ان تشہد 4 شہادات باللہ، وہ بھی 4 قسمیں کھائے گی. کیا وہ 4 قسمیں کھائے گی، انہ لمن الکاذبین، کہ وہ جھوٹا ہے، 4 دفعہ کہے گی. والخامسۃ ان غضب اللہ علیہا، اور 5ویں دفعہ کہے گی کہ اللہ کی غضب ہو مر پر، ان کان من الصادقین، اگر میرا شوہر سچا ہے میرے بارے میں. تو یہ ہوا، یہی صحابی جو ہلال بن امیہ کے بارے میں نے آپ کو بتایا، تو ایسے ہی ہوا کہ انہوں نے آ کے کیا. اس کو کہتے ہیں لعان، یہ لعان ہوتا ہے، اور یہ حکم یہ ہوتا ہے کہ جب انسان کے پاس کوئی گواہ نہیں ہے تو پھر 4 دفعہ ایسے ہوتا ہے، اگر مرد کھا لے ایسے اور عورت خاموش ہو جائے، ظاہر ہے اتنی بڑی بات ہے کہ اللہ کی لعنت ہو مجھ پر اور یہ اللہ، تو اتنی بڑی بات ہے، تو عورت اگر خاموش ہو جائے تو اس کو سزا مل جائے گی. لیکن اگر عورت ڈیفینڈ کرتی ہے اپنے آپ کو کہ نہیں، اور وہ بھی 4 قسمیں کھاتی ہے کہ وہ سچی ہے اور یہ جھوٹا ہے، وہ 1 قسمیں کھا لیتی ہے، 5 قسمیں وہ بھی 5 کھاتی ہے اور یہ بھی 5 کھا لیتا ہے جس طریقے سے قرآن مجید میں بتایا، تو پھر اس کے اوپر سے عذاب ختم ہو جائے گا، لیکن ہمیشہ ہمیشہ کے لیے میاں بیوی جدا ہو جائیں گے، کبھی بھی وہ دوبارہ شادی نہیں کر سکیں گے، ان کی علیحدگی کروا دی جائے گی اس وقت. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ، اور یہی ہوا، اس خاتون نے واقعی زنا کیا ہوا تھا، اللہ کے رسول نے کہا کہ دیکھنا اگر اس کا بیٹا فلاں فلاں شکل جیسا ہوا، اس کی آنکھیں بڑی ہوئیں یا اس طرح کے موٹی پنڈلیاں ہوئیں، تو یہ فلاں بندے کا بیٹا ہوگا. اور وہی ہوا کہ بعد میں جو وہ بیٹا ہوا اور اس طرح کا تھا، تو اللہ کے رسول نے کہا اگر یہ لعان کی آیات نازل نہ ہوتی تو پھر میرا تمہارے ساتھ معاملہ بالکل ڈفرینٹ ہوتا، میں پھر تمہیں سزا دیتا، لیکن اللہ نے چونکہ لعان کی آیات نازل کر دی ہیں اور ثابت بھی ہو گیا، اب دیکھیں ثابت بھی ہو گیا، دلیل بھی مل گئی ہے کہ بچہ کسی اور کا تھا، لیکن اس کے باوجود چونکہ یہ معاملات آیات کے ہیں، اللہ نے اس کو روک دیا، اللہ نے کہا کہ جدائی ہو جائے گی اس کے اوپر اور کوئی سزا نہیں ملے گی، تو ہم سزا نہیں دے سکتے. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ، اور اللہ کا تم پر فضل نہ ہوتا اور اس کی رحمت نہ ہوتی، وان اللہ تواب حکیم، اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والے اور حکمت والے. ان الذین جاؤوا بالافک، اب یہاں پہ جو آیات ہیں یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر جو تہمت لگائی عبداللہ بن ابی نے کہ انہوں نے ایک صحابی کے ساتھ علیہ باللہ زنا کیا، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر پہ گئے اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ لیٹ ہو گئی، ان کا ہار گم گیا، لمبا واقعہ ہے، آپ پڑھ سکتے ہیں، صحیح حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم میں موجود ہے. تو آپ سے وہ واقعہ، یعنی آپ سے اپنا ہار گم گیا، اور آپ نے بعد میں جو ہے تلاش کرتے ہوئے آپ نکل گئیں تو قافلہ پیچھے سے چلا گیا، تو ایک صحابی جن کو اللہ کے رسول نے پیچھے بھیجا تھا کہ جا کے سامان وغیرہ اگر کوئی رہ جائے، کوئی بندہ رہ جائے تو اس کو ساتھ لے کے آنا، انہوں نے ان کو لے کے آئے ساتھ اپنے. تو عبداللہ بن ابی نے جو ہے وہ یہ مشہور کر دیا کہ یہ عورت، یہ صحابی جو ہیں، یہ علیہ باللہ، ان کے ساتھ تعلقات ہیں. تو اللہ کے رسول بڑے پریشان ہوئے، یہ چیز بڑی پھیل گئی، کئی صحابی جو ہیں، کئی صحابی تھوڑے سے، کئی تو نہیں، کچھ صحابہ ان کو بھی شک ہو گیا، ان کے بارے میں بھی آگے ذکر آئے گا، ان کو بھی، انہوں نے بھی اس غلطی کے اندر شکار ہو، وہ بھی باتوں میں آگے منافقین کے، کہ ہو سکتا ہے گناہ تو ہو سکتا ہے، ایک ظاہر ایک مسلمان سے گناہ تو ہو سکتا ہے، نبی تو نہیں تھے، صحابہ تو نبی تو نہیں تھے، ان سے غلطیاں ہو جاتی تھیں، تو انہوں نے کہا ہو سکتا ہے. تو اللہ نے پھر کافی دیر تک حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول پریشان رہے، بڑی تکلیف میں رہے. تو پھر بعد میں اللہ نے آیات نازل کر کے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی پاکیزگی بیان کی. ان آیات کی بنیاد پہ علماء کہتے ہیں کہ جس شخص نے حضرت عائشہ پر کبھی تہمت لگائی زنا کی یا ان کی بدکاری کی بات کی، وہ اللہ کی ان آیات کی وجہ سے وہ کافر ہے، کیونکہ اس نے اس آیات کی انکار کی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک دامنی کے اوپر کوئی بھی بندہ، چاہے وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہو، جو مرضی کہتا ہو، اگر وہ بندہ یہ کرے گا تو وہ کافر ہے،
وہ مرتد ہے کیوں؟ کیونکہ وہ اللہ کی آیات کا انکار کر رہا ہے، یہ آیات اللہ نے ان کے بارے میں نازل کی۔ اللہ کہتے ہیں ان الذین جاؤوا بالافک، بے شک وہ لوگ جو بہتان باندھ کے لائے، عصبۃ منکم، ایک جماعت تم میں سے، منافقین کی جماعت، لا تحسبوہ شرا لکم، تم گمان نہ کرو یہ تمہارے لیے برا ہے، بل ہوا خیر لکم، یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ اچھا، اس واقعے سے بہت فائدے بھی ہوئے۔ فائدے کیا ہوئے؟ اللہ نے آیات بھی نازل کر دیں، حضرت عائشہ کی پاک دامنی بھی بیان ہو گئی، اور جو کافر تھے وہ ایکسپوز بھی ہو گئے، منافق ایکسپوز بھی ہو گئے۔ اللہ کہتے ہیں تمہارے لیے بہتر تھا۔ لکل امرئ منھم ما اکتسب من الاثم، ہر آدمی کے لیے اس میں سے جو اس نے کمایا گناہوں میں سے، والذی تولی کبرہ، اور جس نے سب سے بڑا بوجھ اٹھایا، منھم، ان میں سے، لہو عذاب علیم، اس کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ ان میں سے سب سے زیادہ بوجھ کس نے اٹھا گناہ کا؟ وہ عبداللہ بن ابی تھا، جیسے کہ حضرت عائشہ نے کرا کہ انہوں نے، اس نے مینلی یہ کام کیا، تو سب سے بڑا گناہ اس کو ملتا ہے جس نے اس معاملے کو لیڈ کیا۔ لولا اذ سمعتموہ، کیوں نہ جب تم نے سنا تو گمان کیا مومنوں نے، والمؤمنات، اور مومن عورتوں نے، بانفسہم خیرا، اپنوں کے بارے میں اچھا۔ جب بھی انہوں نے منافقین سے یہ بات سنی تو اللہ کہتے ہیں انہوں نے بدگمانی کیوں کی، ان کو چاہیے تھا وہ اچھا گمان کرتے۔ وہ کہتے ہیں یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک مومن عورت، حضرت عائشہ جیسی عورت کیسے زنا کر سکتی۔ تو انہوں نے کہا کہ اپنے بارے میں تم نے کیوں نہیں اچھا گمان کیا؟ وقالوا ھذا افک مبین، اور کیوں نہیں تم نے کہا کہ یہ بہت بڑا، تو یہ تو بہت بڑا بہتان ہے۔ لولا جاؤوا علیہ بأربعۃ شہداء، کیوں نہیں وہ لے کے آئے چار گواہ۔ اچھا، اگر فرض کریں اگر گناہ بھی کیا لیاذ باللہ، تو چار گواہ کیوں نہیں لے کے آئے؟ فَإِذْ لَمْ يَأْتُوا بِالشُّهَدَاءِ، جو اللہ کے ہاں گواہ نہیں لے کے آتا، جو اس معاملات میں گواہ نہیں لے کے آتا، وہ اللہ کے ہاں کیا ہے؟ کاظمون، ہم الکاظمون، اللہ کے ہاں جھوٹے ہیں۔ ولولا فضل اللہ علیکم ورحمته فی الدنیا والآخرۃ، اللہ کا فضل نہ ہوتا تم پر اور اس کی رحمت نہ ہوتی اس دنیا میں بھی اور آخرت میں، لمسکم فیما افضتم فیہ عذاب عظیم، تو جو تم جس کام میں تم پڑ گئے تھے اس کی وجہ سے تمہیں بہت بڑا عذاب پہنچ جاتا۔ اللہ کہتے ہیں اگر اللہ کا فضل نہ ہوتا، اللہ کی رحمت نہ ہوتی، تو اس وجہ سے جو تم نے ان منافقوں کی باتوں میں بلیو کر کے حضرت عائشہ پر کو، یعنی ان کے بارے میں ڈاؤٹ شروع کر دیا، بہتان تو نہیں باندھا، جو ڈاؤٹ شروع کر دیا، بدزنی کرنا شروع کر دی، اللہ کا تم پر عذاب آ جانا تھا اس کی وجہ سے۔ اس تلقون، آپ دیکھیں کہ ایک پاک دامن مسلمان عورت کی حرمت کی اللہ کے ہاں اہمیت کتنی زیادہ ہے، اور ڈرنا چاہیے ان لوگوں کو جو اپنی بیویوں پر، جو اور اپنی پاک دامن عورت پر، اللہ معاف کرے، بہتان اور الزامات لگاتے ہیں غلط۔ اس تلقونہ بألسنتکم، جب تم ایک دوسرے سے سن کر اپنی زبانوں پر لا رہے تھے، یہ باتیں لا رہے تھے، وتقولون بافواہکم ما لیس لہ بہ علم، اور تم اپنے منہ سے ایسی باتیں نکال رہے تھے جن کے بارے میں تمہیں علم نہیں تھا، جہالت کی بنیاد پر، وتحسبونہ ہینا، اور تم اس کو کوئی اہمیت بھی نہیں دے رہے تھے، تم سمجھتے چھوٹا سا معاملہ ہے، آرام سے ہم ایسی بات کر لیں، بہتان مان بھی لیں، یہ اگر ڈاؤٹ کر بھی لیں تو کیا فرق پڑتا ہے؟ وہو عند اللہ عظیم، یہ اللہ کے یہاں بہت بڑی بات ہے۔ ولولا اذ سمعتموہ، اور کیوں نہیں جب انہوں نے سنا، قلتم، تم نے کہا، جب تم نے اس کو سنا، وہ سنی بات سنی، تم نے کیوں نہیں کہا، ما یکون لنا ان نتکلم بہذا، ہمیں یہ لائق ہی نہیں ہے کہ ہم مسلمان بھائیوں یا بہنوں کے بارے میں ایسی بات کریں، سبحانک، اللہ تو پاک ہے، ھذا بہتان عظیم، یہ بہت بڑا بہتان ہے، یعیدکم اللہ ان تعودوا لمثله ابدا، اللہ تمہیں نصیحت کرتا ہے کہ آئندہ سے کبھی دوبارہ ایسے کام نہ ہو، ان کنتم مؤمنین، اگر تم سچے ایمان والے ہو، ویبین اللہ لکم الآیات، اور اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں تمہارے لیے آیات، واللہ علیم حکیم، اللہ تعالیٰ علم والے اور حکمت والے، ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشہ، بے شک وہ لوگ جو پسند کرتے ہیں فحاشی کے کام کی اشاعت کو، فحاشی کے کام کو پھیلانے میں یا اس کے پھیل جانے کو پسند کرتے ہیں، فی الذین آمنوا، اہل ایمان میں، لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی ان کے لیے عذاب ہے اور آخرت میں بھی ان کے لیے عذاب ہے، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتے ہیں تم نہیں جانتے، ولولا فضل اللہ علیکم ورحمته وان اللہ رؤوف رحیم، اور اگر اللہ کا فضل تم پر نہ ہوتا اور اس کی رحمت نہ ہوتی، اور بے شک اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والے اور رحم کرنے والے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ کا عذاب تمہیں پکڑ لیتا۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرو، ومن یتبع خطوات الشیطان، جس نے شیطان کے قدموں کی پیروی کی، فانه یأمر بالفحشاء والمنکر، تو وہ شیطان حکم دیتا ہے برائی کا اور اسی طریقے سے فحاشی، بے حیائی کا۔ ولولا فضل اللہ علیکم ورحمته، اگر اللہ کا تم پر فضل نہ ہوتا اور اس کی رحمت نہ ہوتی، ما زکا منکم من احد ابدا، تم میں سے کوئی بھی بندہ اپنے آپ کو کبھی بھی پاک نہ کر پاتا، ولیکن اللہ یزکی من یشاء، لیکن اللہ جس کو چاہتے ہیں پاک کر دیتے ہیں، واللہ سمیع علیم، اور اللہ تعالیٰ سننے والے اور جاننے والے ہیں۔ اچھا، اب عجیب بات یہ ہوئی کہ اس واقعے کے اندر یہ جو بات ہو رہی تھی، اس میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک کزن بھی تھے، وہ بھی اس غلطی کا شکار ہو گئے، جن کا نام تھا، ایک صحابی، بلکہ نام لینے کی کیا ضرورت ہے، اور وہ صحابی مہاجر بھی تھے، ہجرت بھی کی تھی، اسلام کو جلدی قبول کرنے والے بھی تھے اور مسکین بھی تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نہ صرف وہ رشتہ دار تھے، بلکہ حضرت ابو بکر صدیق ان کے اوپر خرچ بھی کیا کرتے تھے، ان کی مالی مدد بھی کیا کرتے تھے، مسکین آدمی تھے، اور حضرت ابو بکر کی ہی بیٹی کے اوپر انہوں نے بات کر دی،
یعنی انہوں نے جیسے نا اللہ نے کہا کہ انہوں نے سمجھا کہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, کیا بات ہے, سارے بات کریں میں بھی کر دیتا ہوں. جس طرح نا بعض اوقات کچھ لوگ باتوں میں آ جاتے ہیں آرام سے. حضرت ابوبکر کو بڑی تکلیف ہوئی, خاص طور پہ اس بات میں تکلیف ہوئی کہ اپنی بیٹی اور وہ بھی شادی شدہ بیٹی اور نبی کی بیوی اور حضرت ابوبکر کی بیٹی کے اوپر یہ الزام لگا اور وہ الزام بھی جھوٹا تھا. امیجن کریں کہ ایک بات پر کیا گزری کہ الزام بھی جھوٹا, وہ لڑکی بھی بیٹی بھی شادی شدہ اور وہ بیٹی کس کے گھر میں, نبی کے گھر. اتنے بڑے مقامات ایسی عورت کے اوپر غلط الزام لگے تو انسان کو کتنی تکلیف, اپنی بیٹی کے اوپر کتنی تکلیف ہوتی ہے. تو ابوبکر بڑی تکلیف ہوئی اس بات کی کہ میں رشتہ دار ہوں, میں اس کے اوپر احسان بھی کرتا ہوں, میں یہ پہلی بات ہے میرا رشتہ دار بھی ہے, اوپر سے میں اس کی مالی مدد کرتا ہوں, میں اس کے اوپر احسان کرتا ہوں, پھر بھی اس نے یہ کام کیا. تو انہوں نے کیا کیا, انہوں نے صرف اتنا کام کیا, انہوں نے جو پیسے خرچ کرنے تھے وہ بند کر دیے, جو پیسے دیتے تھے وہ مہینے کے یا جو بھی ڈیوریشن کے وہ بند کر دیے. جب انہوں نے پیسے بند کیے تو اب اللہ کی طرف سے آیت نازل ہو گئی. آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کتنے, یعنی اللہ تعالیٰ مومنوں سے کتنا بڑا ایکسپیکٹ کرتے ہیں. صحابہ سے کتنی بڑی بڑی اللہ کی ایکسپیکٹیشنس تھیں, ہم تو کچھ برداشت ہی نہیں کر سکتے. آپ مجھے بتائیں اللہ تعالیٰ آپ کو یہ کہیں, یہ آیت ذرا سنیے گا. اللہ کہتے ہیں حضرت وہ کہتے ہیں قسم کھا لی کہ میں آئندہ سے کبھی اس کو کچھ پیسے نہیں دوں گا. ولا یعتلی, اور نہیں قسم اٹھائے اولو الفضلی, فضیلت والے, یعنی ایسے لوگوں جن کو اللہ نے فضیلت دی, پیسے دیے, مال دیے, منکم تم میں سے, وسعتی, اور وسعت والے, پیسوں والے, ان یؤتوا اولی القربا, کہ وہ نہ دیں اپنے رشتہ داروں پر, والمساکین, اور مسکینوں پر, والمہاجرین فی سبیل اللہ, اور اللہ کی راہ میں ہجرت کرنے والوں پر, ولیعفوا ولیصفحوا, ان کو چاہیے کہ وہ معاف کر دیں, ولیصفحوا, نہ صرف معاف کر دیں بلکہ اپنا دل بھی صاف کر دیں. ایک ہوتا ہے بندہ معاف کر دیتا ہے لیکن دل میں تکلیف رہتی ہے, اللہ کہتے ہیں دل بھی صاف کرنا ہے. اچھا, الا تحبون ان یغفر اللہ لکم, جب یہ آیت نازل ہوئی تو ابو بکر بڑے پریشان ہوئے تو اللہ نے آگے کہا الا تحبون ان یغفر اللہ لکم, کیا تم یہ پسند نہیں کرتے اللہ تمہیں اس کی جگہ معاف کر دیں. جیسے ہی اللہ نے یہ آیت نازل ہوئی نا تو فوراً پکار اٹھے کہ کیوں نہیں, بلا کیوں نہیں, انی احبو, مجھے یہ بات بہت پسند ہے کہ اللہ اس کی جگہ مجھے معاف کر دے. اگر اللہ مجھے یہ گارنٹی دے دیتے ہیں کہ اللہ مجھے اس کی جگہ معاف کر دیں گے تو میں آج دوبارہ اس کے اوپر خرچ کرنا شروع کر دیتا ہوں. آپ دیکھیں صحابہ کا ایمان کیسا تھا. واللہ غفور الرحیم, اللہ بخشنے والے رحم کرنے والے ہیں. ان الذین یرمون المحصنات الغافلات المؤمنات, وہ لوگ جو تہمت لگاتے ہیں پاک باز عورتوں پر, بھولی بھالی عورتوں پہ, غافلات ہوتے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں اس طرح کی گندی باتوں کا, لعینوا فی الدنیا والآخرہ, ان پہ دنیا اور آخرت میں لعنت ہے, وہ لعنت کیے گئے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے. ولہم عذاب عظیم, ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. یوم تشہد علیہم السنتہم, جس دن گواہی دیں گی ان کے خلاف ان کی زبانیں, علیہم السنتہم و ایدیہم, ان کے ہاتھ گواہی دیں گے ان کے خلاف, و ارجلہم, ان کے پاؤں گواہ دیں گے, بما کانوا یعملون, جو وہ عمل کیا کرتے تھے. یوم اذ یوفیہم اللہ دینہم الحق, اس دن اللہ انہیں ان کا بدلہ ٹھیک ٹھیک پورا پورا دیں گے. وَيَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ الْمُبِينَ, اور وہ جان لیں گے کہ ان اللہ تعالیٰ وہی حق ہے اور وہی ظاہر کرنے والا ہے. الخبیثات للخبیثین, ناپاک عورتوں کے لیے ناپاک مرد ہوتے ہیں, والخبیثون للخبیثات, اور ناپاک مردوں کے لیے, خبیث مردوں کے لیے خبیث عورتیں ہوتی ہیں, والطیبات للطیبین, پاک باز عورتوں کے لیے پاک باز مرد ہوتے ہیں, والطیبون للطیبات, اور پاک باز مردوں کے لیے پاک باز عورتیں. اولئک مبرؤون مما یقولون, یہ لوگ بری ہیں اس سے جو یہ کہتے ہیں, یعنی پاک باز مرد اور پاک باز عورتیں جو یہ بکواس کرتے ہیں, بہتان لگاتے ہیں, اس سے ان کا کوئی تعلق نہیں, وہ بری ہیں. لہم مغفرت, ان کے لیے بخشش ہے اللہ کی طرف سے, ورزق کریم, اور بہت ہی پاکیزہ رزق ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم, اب اللہ تعالیٰ یہاں پہ احکامات شروع ہو رہے ہیں. اے ایمان والو, جب بھی تم کسی گھر میں داخل ہو, غیر بیوتکم, اپنے علاوہ, اپنے گھر کے علاوہ کسی کے گھر میں داخل ہو, حتی تستانسو, یہاں تک کہ تم اجازت نہ لے لو, وتسلموا علی اہلھا, اور ان کے گھر والوں پر سلام نہ کر لو, ذالکم خیر لکم لعلکم تذکرون, یہ تمہارے لیے بہتر ہے تاکہ تم نصیحت پکڑو. تو ہم میں سے کسی کو اجازت نہیں ہے کہ کسی غیر کے گھر میں داخل ہو بغیر اجازت کے اور بغیر سلام کے. فإن لم تجدوا فیہا احدا, پس اگر تم نہ پاؤ اس میں سے کسی شخص کو, فلا تدخلوها, پھر تم اس میں, اگر تم نہ اس میں سے پاؤ تو اس میں بالکل داخل نہ ہو. کسی کا گھر ہے, آپ نے کھٹکھٹایا, اندر کوئی بھی نہیں ہے, بالکل داخل نہ ہو. حتی یؤذن لکم, یہاں تک کہ تمہیں اجازت نہ دے دی جائے. وان قیل لکم ارجعوا, اگر تمہیں کہہ دیا جائے کہ آپ واپس چلے جائیں, ابھی ہم اویلیبل نہیں ہیں, فرجعوا, واپس چلے جاؤ. مائنڈ نہ کرو اس بات کو, بلکہ ہو سکتا ہے کہ ایک دفعہ بندے نہیں اس پوزیشن میں ہوتے یا اس حالت میں نہیں ہوتے, تو اس کا مطلب ہے کہا بھی جا سکتا ہے اچھے انداز سے, اور جن کو کہا جائے ان کو چاہیے کہ وہ اس بات کا اعتبار بھی کریں, واپس چلے جائیں. ہوا ازکا لکم, یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے. واللہ بما تعملون علیم, اللہ تعالیٰ جو تم کرتے ہو ان کو جاننے والے ہیں. لیس علیکم جناح, نہیں تم پر کوئی گناہ, ان تدخلوا بیوتا غیر مسکونۃ فیہا متاع لکم, کہ تم داخل ہو ان گھروں میں جہاں کوئی بھی نہیں رہتا, اس میں تمہارے لیے فائدہ ہے. واللہ یعلم ما تبدون وما تکتمون, اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو تم ظاہر کرتے ہو جو تم چھپاتے ہو. یعنی ایسی پبلک پلیسز جہاں پہ جو پبلک ہیں,
جہاں پہ کوئی بندہ رہتا نہیں ہے, تو ایسی جگہوں پہ آپ بغیر اجازت کے جا سکتے ہیں. مثال کے طور پہ جیسے آپ ٹریول کر رہے ہوتے ہیں تو ریسٹ ایریا ہوتا ہے. اب ریسٹ ایریا میں اگر وہ ریسٹ ایریا بنایا ہوا ہے تو اب وہاں پہ موجود ہے, تو اب آپ کو وہاں پہ اجازت لینے کی ضرورت نہیں, کیونکہ وہ پبلک ہے اور ہر بندے کے اوپر ذمہ داری ہے کہ وہ اپنا پردہ کا اہتمام خود کرے. ہاں لیکن کسی کا گھر ہے, کسی کے ہوٹل کا کمرہ ہے, تو وہاں پہ آبویسلی آپ نے نوک کر کے جانا. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم, کہہ دیجئے مردوں کو, مومن مردوں کو, کہ وہ اپنی نظریں نیچے رکھیں. ویحفظوا فروجہم, اور اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کریں. ذالک ازکا لہم, یہ ان کے لیے زیادہ بہتر ہے. ان اللہ خبیر بما یصنعون, اللہ تعالیٰ خوب خبر ہے جو وہ کام کرتے ہیں. وقل للمؤمنات, عورتوں سے, مومن عورتوں سے بھی کہہ دیجئے, یغضضن من ابصارہن, کہ وہ اپنی آنکھوں کو جھکا کے رکھیں. ویحفظن فروجہن, اور اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کریں. یاد رکھیے گا, نظروں کی حفاظت صرف مردوں کے لیے نہیں, عورت کے لیے بھی. سیم حکم اللہ نے دیا, کوئی فرق نہیں اللہ نے کیا ان دونوں. ولا یبدین زینتہن, اور نہ وہ ظاہر کرے اپنی زینت, اپنی خوبصورتی دکھاتی نہ پھریں. الا ما ظہر منہا, مگر جو خود بخود ظاہر ہو جائے, غلطی سے ظاہر ہو جائے, ہوا اڑی ہے اچانک, پردہ سائڈ پہ ہو جائے, اس میں ان کو کوئی وہ ان پہ مجبور ہے. ولیضربن بخمرہن علی جیوبہن, اور چاہیے کہ وہ کپڑے, اپنی چادریں اوڑھ لیں اپنے سینوں پر, اپنے سینوں کو کور کر رکھیں. خاص طور پہ عورتوں کو چاہیے, آج کل اللہ معاف کرے لیاز باللہ, یعنی پہلے ایک زمانے میں دوپٹے کا رواج ہوتا تھا, کم از کم سینے پہ دوپٹے خواتین رکھ لیتی تھیں جو پردہ نہ بھی کرتی ہیں, لیکن اب تو وہ یعنی بغیر دوپٹے کے سوٹ پہنا کرتے ہیں لیاز باللہ. یعنی کم از کم انسان کو چاہیے کہ اپنا سینہ ہی کور کر لیں. ولا یبدین زینتہن, اور نہ وہ ظاہر کریں اپنی خوبصورتی کو, الا لبعولتہن, سوائے اپنے شوہروں کے سامنے, او آبائہن, اپنے باپوں کے سامنے, او آبائی بہولتہن, یا اپنے سسروں کے سامنے, یعنی اپنے شوہروں کے باپوں کے سامنے, شوہر کا جو سسر ہوتا ہے اس کے سامنے پردہ نہیں ہوتا. او ابنائہن, یا اپنے بیٹوں کے سامنے, او ابنائی بعولتہن, یا اپنے شوہروں کے بیٹوں کے سامنے, او اخوانہن, یا اپنے بھائیوں کے سامنے, او بنی اخوانہن, یا اپنے بھتیجوں کے سامنے, او بنی اخواتہن, یا اپنے بھانجوں کے سامنے, او نسائہن, یا جنرل مسلمان عورتوں کے سامنے, او ما ملکت ایمانہن, یا پھر جو ان کی ملکیت میں مرد غلام ہے. تو مرد غلام اگر کسی عورت کا ہے تو اس کے سامنے بھی پردہ ضروری نہیں ہے. جیسے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات ہے کہ وہ ان کا غلام تھا, تو انہوں نے سر پہ دوپٹہ نہیں رکھا ہوا تھا, بلکہ دوپٹہ وہ صحیح کر رہی تھی, بار بار دوپٹہ نیچے ہو جاتا, تو اللہ کے رسول نے کہا کوئی بات نہیں, میں بھی یہاں پہ تمہارا باپ ہوں, یہ غلام ہے, تمہارے اوپر فرض نہیں ہے دوپٹہ. تو ہوتا یہ تھا کہ دوپٹہ دیتی تھیں تو ان کے پیر ننگے ہو جاتے تھے, اور پیر کور کرتی تھی دوپٹہ. تو انہوں نے کہا تم اتنی ٹینشن نہ لو, اگر تمہارا تھوڑے سے بال نظر آ بھی جاتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں, لیکن بہتر یہی ہے پھر بھی کور کیا جائے. غلام کی بات ہو رہی ہے, اپنے خادموں کی بات نہیں ہو رہی. اب التابعین غیر اولی الاربۃ من الرجال, یا وہ خدمت گزار مرد جو کہ عورتوں میں کوئی دلچسپی نہ رکھتے ہوں, ایسے مردوں کے سامنے بھی آپ دوپٹہ اگر تھوڑا سا اتر جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, جو جن کو کوئی یعنی عورتوں میں رغبت نہیں ہے. مثال کے طور پر بہت بوڑھا آدمی ہے تو ٹھیک ہے, اگر عورت کا تھوڑا سا ادنی ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہاں پہ اتنی سینسیٹیوٹی نہیں ہے, لیکن کور کرنا اس میں پھر بھی بہتر ہے. اب الطفلی, یا بچوں کے سامنے, لڑکے کے سامنے, الذین لم یظہروا علی عورات النساء, ایسا لڑکا جو ابھی عورتوں کے پردے کے معاملے میں واقف نہیں ہوا, عورت کے جو شرمگاہ یا اس طرح کے معاملات ہیں ان کے بارے میں, پردے والے معاملات کے بارے میں ابھی آگاہ نہیں ہے, اس کو پتہ نہیں ہے. ولا یضربن بارجلہن, اور نہ وہ اپنے ماریں اپنے پاؤں نہ ماریں. لیعلم ما یخفین من زینتہن, تاکہ جان لیا جائے جو وہ چھپائے ہوئے ہیں اپنی زینت سے, یعنی ایسے پیر نہ ماریں جس کی وجہ سے ان کی آواز آئے اور لوگ ایک دم متوجہ ہوں کہ چاہے کہ کوئی خوبصورت خاتون جا رہی ہے, تو ایسے بھی نہیں کرنا چاہیے. خاص طور پہ خواتین جو ہیل والی جوتیاں پہنتی ہیں, ہیل والی جوتی پہننے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن ایسی ہیل والی جوتی نہ ہو کہ جس سے آواز آتی ہو, باقاعدہ آواز والی جوتیاں بھی ہوتی ہیں, تو وہ باقاعدہ مرد جو ہے اس کے اندر ایک خاص آواز ہوتی ہے, لوگ اٹریکٹ ہوتے ہیں, تو ایسی آواز نہ نکالیں. وتوبوا الی اللہ جمیعا, اور توبہ کرو اللہ کی طرف سب کے سب, ایھا المؤمنون, ایمان والو, لعلکم تفلحون, تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. وانکحوا الایاما, اور تم نکاح کرو بیوہ عورتوں سے, منکم, تم میں سے, والصالحین من عبادکم و ایمانکم, اور اپنے نیک غلاموں مردوں میں سے, اور اپنی کنیزوں کے ساتھ بھی, تو ان کے ساتھ بھی شادی ہو سکتی ہے, غلاموں کے ساتھ بھی شادی ہو سکتی ہے, مسلمان جیسے پہلے ذکر ہو چکا, اور اس طریقے سے اپنی مسلمان جو لونڈیاں ان سے بھی شادی ہو سکتی ہے. اس کو کہتے ہیں ام الولد, اگر اس کا بچہ ہو جائے تو اس کو ام الولد کہتے ہیں. ان یکونوا فقراء, اگر وہ ہوں گے تنگ دست فقیر, یغنیہم اللہ من فضلہ, اللہ ان کو غنی کر دے گا اپنے فضل سے, واللہ واسع علیم, اللہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے, سوری اللہ وسعت والا اور علم والا ہے. ولیستعفف الذین لا یریدون نکاحاً, اور چاہیے کہ بچے رہیں وہ لوگ جو نہیں پاتے نکاح کرنے کی سہولت, حتیٰ یغنیہم اللہ من فضلہ, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ان کو غنی کر دیں. ہاں جو بندہ بیچارہ اتنا لاچار, اللہ کہتے ہیں پہلی بات تو یہ ہے کہ شادی کر لو,
اگر تم فقیر ہوگے اللہ تمہیں اپنی فضل سے غنی کر دے گا، یعنی تم اللہ پہ جو بندہ اعتماد کرتا ہے اللہ اس کا، لیکن اگر کوئی بندہ اتنی برے حالات ہیں کہ وہ بالکل بھی نہیں کر سکتا، یا پھر وہ تو کرنا چاہتا ہے لوگ نہیں اس کو رشتہ دے رہے، ایسا بھی ہوتا ہے نا کہ آپ تو کرنا چاہتے ہیں، آپ کہتے ہیں کوئی نہیں اللہ تعالیٰ میرا ایمان اللہ مجھے دے دے گا بعد میں، جیسے اللہ نے وعدہ کیا کہ شادی کے بعد مل جاتا ہے، اللہ کی طرف سے مدد ہوتی ہے، لیکن اگلوں کے ایمان اتنے مضبوط نہیں ہیں مثال کے طور پہ، اس کو رشتہ نہیں مل، تو ایسے موقع پر وہ کیا کرے؟ اللہ کہتے ہیں وہ اپنے آپ کو پاکیزہ رکھے، روزے رکھے جیسے حدیث میں آتا ہے، اپنے آپ کو اپنے دامن کو محفوظ رکھے۔ والذین یبتغون الکتاب، اور وہ لوگ جو مکاتبت چاہتے ہیں، مما ملکت ایمانکم، ان میں سے جو جن کے تمہارے ہاتھ مالک ہوئے، تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہوئے، یعنی جو لوگ غلاموں میں سے تم سے مکاتبت چاہتے ہیں، مکاتبت کیا ہوتی ہے میں بتا دوں، فکاتبوہم، تو تم ان سے مکاتبت کر لو، ان علمتم فیہم خیرا، اگر تم ان میں کوئی بلائی دیکھو، وآتوہم من مال اللہ الذی آتاکم، اور تم ان کو دو اس مال میں سے جو اللہ نے تمہیں عطا کیا ہے، ولا تکرہوا فتیاتکم علی البغاء، اور نہ تم اپنی لونڈیوں کو مجبور کرو بدکاری پر۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا نا جیسے کفار مکہ میں وہ اپنی لونڈیوں کو، خوبصورت اگر لونڈیاں ہوتی تو ان سے باقاعدہ یہ بدکاری کروایا کرتے تھے پیسوں سے، ان اردنا تحسنا، اگر وہ اپنے پاک دامنی چاہتی ہوں، لتبتغوا عرض الحیات الدنیا، تاکہ تم حاصل کر دو دنیا کا کچھ فائدہ، ومن یکرہن، بس جس نے ان کو مجبور کر دیا، فان اللہ من بعد اکراہہن غفور رحیم، بس بے شک اللہ تعالیٰ ان کی مجبوری کے بعد ان کو بخشنے والے اور رحم کرنے والے ہیں۔ تو اگر کوئی لونڈی کو مجبور کر دیتا ہے اس کا مالک، اور اس سے زبردستی وہ کرواتا ہے، اور وہ بیچاری مجبور ہے، اس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، تو ایسی جو لونڈی کو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا، ظاہر اس کا گناہ اس کے مالک پر ہوگا، اس کے اوپر نہیں ہوگا۔ دوسری بات مکاتبت یہ ہے کہ غلاموں کے ہاں یہ ہوتا تھا کہ کچھ غلام جو آزاد ہونا چاہتے تھے وہ کیا کہتے تھے، وہ اپنے آقا سے کہتے تھے ایسا کریں کہ میں آپ کو کچھ پیسے دے دیتا ہوں ایکسٹرا ٹائم میں مزدوری کر کے، تو وہ پیسے میں آپ کو دے دوں گا، آپ مجھے آزاد کر دیجیے گا، اسے کہتے تھے مکاتبت، یعنی کچھ لکھت پڑھت کر لیں آپس میں، کوئی معاملہ طے کر لیں۔ تو اللہ کہتے ہیں اگر کوئی غلام ایسے آزاد ہونا چاہے تو تم پر ضروری ہے کہ تم اس کی مدد کرو، بالکل دو اس کو آزاد دو، اگر اس میں خیر ہو، اگر اس معاملے میں خیر ہو تو مدد کرنی چاہیے ایسی بات۔ ولقد انزلنا الیکم آیات مبینات، اور یقیناً ہم نے نازل کی تمہارے پاس واضح آیات، ومثلا، اور مثالیں، من الذین خلوا من قبلکم، ان لوگوں میں سے جو تم سے پہلے گزرے، وموعظۃ، اور نصیحت، للمتقین، متقین کے لیے۔ لا شرقیہ بنا کر دیا، ایسا ببرکت درخت ہے، اس کا تیل ہے جو کہ نہ مشرق میں ہے، نہ مشرقی ہے، نہ مغربی ہے، یعنی اس کو نہ وہ بالکل مشرق میں ہے، نہ وہ بالکل مغربی ہے، لیکن درمیانی جگہ پہ ہے جہاں پہ پرفیکٹ اس کو لائٹ ملتی ہے، اس سے بہترین اس کی نشو نما ہوتی ہے۔ یہ کار صحیح ہوا قریب اس کا تیل روشن ہو جائے، وہ لوگ کم سے سنا، اگر اس کو آگ نہ چھو، یعنی جو تیل کے اندر اتنی پاکیزگی اور صفائی ہے کہ شعلہ اگر قریب بھی جائے گا تو پھر بھی وہ روشن ہو جائے گا، بجائے یہ کہ باقاعدہ آگ اس کے اوپر جائے، یعنی اتنا وہ سینسٹیو، نور بنا رہا نور، روشنی پر روشنی، کہتی کیا وہ نوری کی معیشہ، اللہ رہنمائی کرتا ہے اپنے نور کی طرف جس کو وہ چاہتا ہے، وہ غریب اللہ کی نمکھا الناس، اور اللہ تعالیٰ لوگوں کے لیے مثال بیان کرتا ہے، اللہ عدم الشن گاڑی، اللہ تعالیٰ ہر چیز میں جاننے والا ہے۔ اب علماء اس کی مختلف توضیحات ہیں، لمبی تھوڑی ڈسکشن ہے، خلاصہ میں آپ کے سامنے بیان کر دوں، یہ ہے علماء بیان کرتے ہیں کہ یہ اللہ کو نور کا مطلب یہ ہے کہ آسمان کے اللہ کی جو نور ہے وہ نور ہدایت ہے، یعنی اللہ کی طرف سے وہی ایک نور ہے، ہدایت کا نور ہے۔ اسی طریقے سے انسان کے کچھ لوگوں کے دل ہوتے ہیں، وہ اتنے پاک صاف ہوتے ہیں کہ جیسے ہی اللہ کی طرف سے کوئی وحی آتی ہے، ابھی وحی آئی بھی نہیں ہوتی، پھر بھی ان کا دل کیا ہوتا ہے، وہ اس کو حق کو قبول کر لیتا ہے، جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دل تھا۔ آپ دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شروع میں وحی نہیں تھی، لیکن آپ کو یہ بری لگتی تھی، یہ چیزیں جو کفار مکہ کام کیا کرتے تھے، میلوں میں آپ نہیں جایا کرتے تھے، برائی کے کام، بتوں کی پوجا کبھی کسی نبی نے نہیں کی، وہ کیوں نہیں کی؟ ان کے دل پاک اور صاف ہوتے تھے، بالکل ایسے تیل کی طرح جو زیتون کا تیل ہو کہ ابھی آگ اور روشنی اس کے پاس بھی نہیں ہے، پھر بھی وہ جل جائے گا۔ تو کچھ دل اللہ کے بندوں کے ایسے ہوتے ہیں جو اتنے پاک اور صاف ہوتے ہیں کہ ابھی وحی ان کی طرف آتی ہی نہیں ہے، تو وہ وحی کو فوراً قبول کر لیتے ہیں۔ اور کچھ ایسے دل ہوتے ہیں اللہ معاف کرے کہ جن کو اوپر آپ جتنا مرضی تیل چھڑک لیں، جتنی مرضی آپ اس کے سامنے آگ لگا لیں، وہ چلتے ہی نہیں ہیں، ان کو وہ روشنی جو ہے وہ ہدایت نہیں، یہ ان کو میسر نہیں آتی، اس کا فائدہ ہی نہیں ہوتا۔ اللہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے نور کے ساتھ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، یہاں پہ نور سے ہوتا چلا اس پارٹس پتہ چلا کہ اللہ اپنے نور ہدایت کرا دیتے ہیں۔ فی بیوت اللہ، ان کے گھروں میں حکم دیا اللہ نے، ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ، کہ بلند کیا جائے اور لیا جائے ان میں اس کا نام، اللہ تعالیٰ کے گھروں میں ان کا نام لیا جائے، مسجدوں میں، یسبحوا لہ فیہا، تسبیح کرتے ہیں اس کی اس میں، بغدو بمن عصا، صبح و شام، اجالت اللہ کے دین، وہ لوگ نہیں غافل، اب اللہ اپنے بندوں کی بات کر رہے ہیں، رجال، ایسے لوگ نہیں غافل کرتی، تجارت ولا بیع، نہ خرید و فروخت، عن ذکر اللہ، ان کو اللہ کے ذکر سے، کبھی بھی اللہ کے جو نیک بندے ہیں ان کی تجارتیں، ان کی خرید و فروخت، ان
وإقام الصلاة نماز قائم کرنے سے بھی غافل نہیں کرتی اور اداء الزکاۃ ادا کرنے سے بھی غافل نہیں کرتی یخافون یوما وہ ڈرتے ہیں اس دن سے تتقلب فیہ القلوب والأبصار جس دن الٹ جائیں گے دل اور آنکھیں آنکھیں سفید ہو جائیں گی دل ڈر سے ختم ہو جائیں گے رک جائیں گے ليجزيهم الله أحسن ما عملوا تاکہ اللہ جزا دے ان کو بہترین ما عملوا جو انہوں نے عمل کیا ويزيدهم من فضله اور اللہ ان کو اپنا زیادہ دے اپنے فضل سے اللہ يرزق من يشاء بغير حساب اور اللہ رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بغیر حساب کے والذین كفروا أعمالهم كسراب وہ لوگ جو برے عمل کرتے ہیں جو کافر ہیں ان کے اعمال ایسے ہیں جیسے کہ سراب کی طرح معراج کی طرح بقيعة يكسب الظمآن ماء جو چٹیل میدان میں ہے اور گمان کرتا ہے پیاسا ہے کہ یہ پانی ہے حتی اذا جاء ابو جب وہ بھاگ کے اس کے پاس جاتا ہے تاکہ وہ پانی وہاں سے پی لے پیاسا لم يجد شيئا ما اس کو کچھ نہیں ملتا ووجد الله عنده فوفاه حسابه وہ اللہ کو بتا دیتا ہے اور اللہ اس کا پورا پورا حساب کر دیتا ہے اللہ سریع الحساب اللہ تعالیٰ بہت جلد حساب کرنے والا ہے کافروں کے اچھے اعمال ایسے نہیں ہیں جیسے کہ معراج یعنی بظاہر بہت اچھے رکھتے ہیں اندر پانی ہے بہت زیادہ گرمی میں وہ بھاگے گا کافر قیامت کے دن اپنے اعمال سے فائدہ لینے کے لیے بھاگے گا کوشش کرے گا کہ اس کو فائدہ ہو ایکسپیکٹیشن لگائی ہوگی لیکن کیا دیکھے گا وہ سب کا سب معراج کی طرح ختم ہو گیا ہو او کظلمات فی بحر یجری یغشا یا جیسے اندھیرے اللہ کہتے ہیں جیسے اب اللہ تعالیٰ اس کی ایک اور مثال دیتے ہیں اللہ کہتے ہیں جیسے اندھیرے فی بحر دریا میں یجریم گہرا پانی ہے یغشا وہ جو اسے ڈھانپ لیتی ہے موج من فوقه اس کے اوپر سے موج ایک دوسری موج بھی ڈھانپ لیتی ہے من فوقه اس کے اوپر سحاب بھاگے ہیں یعنی اللہ کہتے ہیں یہ ایسا ہے کہ ایک بندہ ہے جو سمندروں کی گہرائی میں ہے اور اس کے اوپر موجوں سے اوپر موجیں ہیں جنہوں نے پکایا کیونکہ جس طرح زیادہ پانی ہوتا ہے جتنی زیادہ ڈیپتھ ہوتی ہے اور پکا زیادہ اندھیرا ہوتا ہے سمندر کے جتنے آپ نیچے جاتے ہیں اتنی زیادہ ڈارکنیس وہاں پہ موجود ہے اللہ کہتے ہیں موج کے اوپر موج ہے اور اس کے بعد رات بھی ہے اور رات کے بعد اوپر سے بادل بھی آئے ہیں کوئی چاند کی روشنی بھی نہیں بالکل اندھیرا ڈارکنیس ظلمات بعضها فوق بعض اندھیرے ہیں ایک کے اوپر دوسرا اندھیرا ہے یعنی ان کا حال یہ ہے کتنی ان کے لیے اللہ کہتے ہیں کہ زلالت اور برائی ایسی اذا اخرج يده لم يكن يراها اللہ کہتے ہیں اگر یہ اپنا ہاتھ نکالے تو توقع ہے یہ اپنے ہاتھ کو بھی نہ دیکھ سکے اسے اپنا ہاتھ تک نظر نہ آئے اتنا اندھیرا ہے مطلب یہ جعل اللہ له نورا فما له من نور جس کے لیے اللہ تعالیٰ کوئی نورا بنائے تو اس کا پھر کوئی نور نہیں ہوتا وہ نہیں ہو سکتا تو آپ دیکھیں کہ اللہ معاف کرے کہ جو بندے گمراہی میں اللہ کہتے ہیں کہ گمراہی اتنی ضلالت ہے کہ ان کو اپنے ہاتھ تک نظر نہ آئے اتنی وہ گہرائیوں کے اندر ہوگا الم تر ان الله يسمع لمن في السماوات والارض کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی بیان کرتے ہیں بچ جس طرح بات کر جو آسمان و زمین کے مخلوق اور کئی مسافر اور پرندے اپنے پر پھیلائے ہوئے کل قد علم صلاته و تسبیحه ہر ایک جان لے ہر ایک نے جان لیا ہے اپنی دعا کو اپنی تسبیح یعنی ہر اللہ کی مخلوق اللہ کے سامنے دعائیں کرتی ہے اللہ کی حمد بیان کرتی ہے اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے لیکن ہر مخلوق کو پتہ ہے کہ اس نے کس طریقے سے بیان کرتی ہے اس کا انداز اور طریقہ فرق ہے اللہ علیم بما يفعلون اللہ تعالیٰ خوب جانتے ہیں جو عمل کر رہے ہیں وللہ ملک السماوات والارض اللہ کے لیے آسمان و زمین کی بادشاہت اور اللہ کی مسیح اللہ کی طرف لوگ کر جاتا ہے الم تر ان اللہ یجزی صحابا کیا تم نے نہیں دیکھا اللہ چلاتا ہے قابل ثم یفرق بینہم پھر وہ ملاتا ہے ان کو آپس میں ثم یجعلہم رکاما پھر وہ اس کو کرتا ہے تہ دہ یعنی اس کے بعد بادلوں کی ایک دوسرے کے اوپر تہ چڑھ جاتی ہے اکٹھے ہو جاتے ہیں فتح الملک یخرج من خلاله پھر تو دیکھتا ہے کہ بارش نکلتی ہے ان کے درمیان وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً پھر وہ نازل کرتا ہے آسمان سے مِن جِبَالٍ فِيهَا پہاڑوں میں سے کیا چیز مِن بَرَدٍ اُلَے فَيُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ پھر وہ ڈالتا ہے اس پر جس پر وہ چاہتا ہے وَيُصْرِفُ عَنْ مَن يَشَاءُ وَيُصْرِفُ عَنْ مَن يَشَاءُ اور بچا لیتا ہے ان سے جس کو وہ چاہتا ہے تو اولے بھی آسمان سے برستے ہیں پانی بھی برستا ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے جس طرح اللہ تعالیٰ چاہتا ہے یہ کاری سناگر نہیں قریب ہے چمک اٹھے اس کی بجلی قریب ہے کہ بجلی کی چمک یہ تھا کہ نفسا وہ ان کی آنکھوں کو لے جائے جو کبھی اوپر بجلی اللہ ایسے کڑکاتا ہے کڑک رہی ہے ایسے چمکتی ہے بجلی کہ اگر بجلی کو دیکھا جائے تو مطلب ایسے اتنی تیز ہے کہ اگر انسان دیکھتا ہے تو انسان کی آنکھیں اندھی ہو جائیں یہ اللہ کی مخلوق یقلب اللہ لیل و نہار اللہ تعالیٰ رات اور دن کو بدلتا ہے ان کی ذات کی رحمت اور تقدیر کی نفسا بے شک یہ عبرت ہے اہل عقل والوں کے لیے واللہ خلق كل دابه من ماء اللہ تعالی نے ہر جاندار کو پانی سے پیدا کیا ہے فمنهم من يمشي على بطنه کچھ تو ایسے ہیں جو اپنے پیٹ کے بل چلتے ہیں ریتے ومنهم من يمشي على رجلين کچھ ایسے ہیں جو دو پاؤں میں چلتے ہیں ومنهم من يمشي على اربع اور کچھ ایسے جو چار پاؤں میں چلتے ہیں جن کو چوپائی کہا جاتا ہے یقول الله ما يشاء اللہ کہتا ہے جس کو چاہتا ہے ان اللہ على كل شيء قدير اللہ تعالی چیز پہ قادر ہے خود کر
انزلنا آیات مبینات، یقینا ہم نے نازل کی واضح آیات، واللہ یہدی من یشاء، اور اللہ تعالی ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، الی صراط مستقیم سے رستے ہیں۔ ویقولون آمنا بالله وبالرسول، وہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے اللہ اور اس کے رسول پر، واطعنا، اور ہم نے اطاعت کی، ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك، پھر پھر دیا ان میں سے ایک گروہ اس کے بعد، وما اولئک بالمؤمنین، اور نہیں وہ ایمان لے کے آئے، یعنی کچھ لوگ ایمان لانے والے ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ اللہ کے رسول سے کفر کرتے ہیں۔ وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، جب ان کو بلایا جاتا ہے اللہ کی طرف اس کے رسول کی طرف، لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ، تاکہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کر دیں، اِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ، تو ان میں سے ایک گروہ ایسا ہے اس سے اعراض کرتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے فیصلہ ان کے حق کے خلاف، ان کے خلاف چل رہا ہے۔ وَإِن يَكُن لَّهُمُ الْحَقُّ، اگر وہ ان کے لیے حق، يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ، تو وہ آتے ہیں اس کی طرف گردن جھکائے ہوئے۔ اللہ کہتے ہیں کہ جب اللہ اس کے رسول کسی کو، یہ منافقین کی بات ہے، جب بھی ان کو بلایا جاتا ہے اور اللہ اس کے رسول تمہارے درمیان فیصلہ کرتے ہیں، تمہارے حق کی بات ہے، لڑائی جھگڑے کے اندر فیصلہ کرتے ہیں، تو اگر تو معاملہ ہونا کہ ان کو ڈر ہو اس بات کا کہ ہمارے خلاف فیصلہ نہ ہو جائے، انسان کو پتہ ہوتا ہے ظاہر ہے کہ ہم ممکن ہوں، تو پھر وہ نہیں آتے، وہ ڈرتے ہیں، بھاگتے ہیں، راز کرتے ہیں، کہتے ہیں نہیں ہمیں ضرورت نہیں، لیکن جب ان کا اپنے حق کی بات ہو، اپنے سٹیک سوچ میں، اپنا انٹرسٹ ہو، پھر بھاگتے ہوئے آتے ہیں، فیصلہ کرتا کہہ دیا ہمارا حق ہو جائے۔ ایسی بات ہے جو مجرم ہوتا ہے، ظاہر ہے جس بندے کا حق ہوتا ہے اس کی کوشش زیادہ ہوتی ہے کہ وہ جا کے کیا کرے، وہ جا کے اپنا حق لے، اور جس کے بعد جس کا مسلمانوں کو کیا دے گا، استحکام دے گا، اگر وہ عمل کرے ان پر،
دین پر عمل نہیں ہے، دین کو بھی زلیل کرتے ہیں، اگر اس بات کرتے ہیں وَلَيْوَدِّنَ لَهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اور یہی دین ہے وہ ضرور مدد دے گا ان کے لیے ان کے خوف کو امن میں، یعنی دین پہ جو بندہ عمل کرتا ہے اس کو زمین میں استحکام بھی ملتا ہے اور خوف کے بعد امن مل جاتا ہے، خوف سے بچ جاتا ہے اور امن و سلامتی اس کو حاصل ہو جاتی ہے۔ یا حضور نبی وہ میری عبادت کریں گے، لا یشرک نبی شیئا، وہ نہیں شرک کریں گے میرے ساتھ کوئی بھی کسی چیز کو شریک کریں گے، وہ انتفاع اور عدلانی کا جس میں خود یا اس کے بعد قبول جانے کا وہ حاصل ہو، یہی کام ہے، یہی نافرمان اور گناہ گار ہو۔ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کیجیے، وَآتُوا الزَّكَاةَ، اور زکات ادا کرو، وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ، اور رسول کی اطاعت کرو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ لَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا کہ وہ یہ گمان نہ کر بیٹھے کہ وہ ہمیں زمین میں عاجز کرنے والے ہیں، وہ اللہ النار، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، ولیکن سب مصیر کتنا ہی برا ٹھکانہ ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا ایمان لہو، یستأذنکم الذین ملکت ایمانکم، چاہیے کہ تم سے اجازت دے وہ لوگ جو تمہاری ملکیت میں ہیں، تمہارے بڑے ہاتھ جن کے مالک ہیں، اور تمہارے گناہ اور تمہاری لوٹی ہیں، وہ تم سے اجازت دیں، کس چیز کی اجازت دیں، تمہارے کمرے میں آئے۔ والذین یتیمون الظلم، اور وہ بچے جو ابھی تک شعور کو نہیں پہنچے، جو بلوغت کو نہیں پہنچے، ثلاث مرات تین کو کہا، بالقبل صلاۃ الفجر، صلاۃ نماز فجر سے پہلے، وحین تضعون ثیابکم من الظهیرۃ، اور جب تم اپنے کپڑے اتارتے ہو دوپہر، وہ من بعد صلاۃ العشاء، اور پھر عشاء کی نماز کے بعد، یہ تین اوقات ایسے ہیں جس میں بچوں کو، جو چھوٹے بچے خاص طور پہ جن کی ابھی بلوغت کی عمر نہیں ہے، ان کے لیے حکم ہے، اور اسی طریقے سے غلام ان کی لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے جو آقا ہیں یا اپنے والدین ہیں ان کے کمرے میں بغیر اجازت کے ان ٹائمس میں نہ جائیں، یعنی کسی ٹائم میں اگر آپ دیکھیں کمرہ بند ہے، اور ہمارے لیے بھی ہوگا کہ آپ کے والدین ہیں جتنے مرضی آپ کے والدین ہیں، تو ہم سب کو بھی یہ چاہیے کہ اپنے والدین کے کمروں میں ان تین اوقات میں اگر جانا ہو تو اجازت دے رہے ہیں، ہم جب اپنے بچے کی اجازت دیتے ہیں، میں نے دیکھا عجیب بات ہمارے رجحان ہی نہیں ہے، بچوں کو چاہیے کہ وہ اجازت دیں، خاص طور پہ نماز فجر سے پہلے اور ظہر کی نماز کے وقت، جب انسان نے اس وقت بھی انسان نے بیوی کے ساتھ ہوگا، اور پھر عشاء کے بعد، یہ تین اوقات ہیں جو پردے کے اوقات ہیں، صلاح اور اوقات لگوں، یہ تین پردے کے اوقات ہیں تمہارے لیے، دیس آنے کو بلا آنے کو چنا پڑ رہا، ان کے علاوہ تم پر اور تمہارے کے اوپر کوئی گناہ نہیں، یعنی اس کے علاوہ اگر غلطی سے کوئی بچہ آ جائے کسی کے کمرے میں، تو اگر وہ اس حالت میں نہ ہو، ماں باپ کا ذکر نہیں ہے اس حالت میں، تو اللہ کہتے ہیں گناہ نہیں ہے، اس کا مطلب یہ بھی کوئی غلطی ہے، لیکن اس کے علاوہ جو کہتے ہیں اس کو نہیں کیا، یعنی اس کے بغیر تین ٹائمس کے علاوہ بچہ بغیر نو کلیئر اپنے ماں باپ کے پیرنٹس کے کمرے میں جا سکتا ہے۔ قوافو نعلی کو بڑھ کو بڑھا رہا، پھیرا کرنے والے ہیں، یعنی آنے جانے والے ہیں تمہارے پاس، تم میں سے بات دوسروں کے اوپر، یعنی تم لوگ آپس میں ایک دوسرے کے پاس آنے جانے والے، گھر والے آئے آپس میں ایک دوسرے کے کمرے میں آتے جاتے رہتے ہیں، کدھر کی کوئی علما وحیم آیات، اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کے واضح کرتا ہے اپنی آیات کو، احکام کو، علما وحیم الحکیم، اللہ تعالیٰ کو جانے والے حکم آئے۔ اور ادھر الگ الگ الحمد، اگر بچے پہنچ جائیں تو چاہیے کہ وہ اجازت دے، کم استعمال اللہ نے مقبل کی جیسے کہ اجازت دیتے تھے حضور سے پہلے، جیسے ہم نے اس سے انسان کی پیدا کو بیان کیا کہ وہ بتا ہے تو اجازت دیں، موت کریں گے پیدا، اور اس کے بعد پتا نہیں کہ بھائی اللہ کو آیا کہ اس طریقے سے اللہ واضح کر رکھا کہ اپنے احکامات کو اللہ بعد میں حکیم اور اللہ تعالیٰ حکمت حکمت والا اور جاننے والا، تو یہ ہے احکامات جنرل کارن سے کمرے میں خاص طور پہ اجازت دے کے جانا چاہیے، اور ان کو ان تین اوقات والقواعد من النساء، اور ایسی عورتیں جو بیٹھی ہوئی ہیں، بیٹھنے والی عورتیں، لا کون سی بیٹھنے والی عورتیں، اللہ یا تو نکاح، ایسی عورتیں جو نکاح کی نکاح میں جن کا کوئی انٹرسٹ نہ، یعنی بوڑھی عورتیں، پڑے ساڑی ان میں چنا ان پر کوئی گناہ نہیں، نہیں جب اگر خدا کا بولنا کہ وہ اتار رکھے اپنے کپڑے، غیر متبر نکاح ان کی زینت نہ ظاہر کرتے ہوئے ان کی زینت کو، یعنی بوڑھی عورتیں اگر وہ اپنے سر سے دوپٹہ اتاریں، یہاں سے کپڑوں سے اتار دیے نہیں کہ وہ بالکل لے کر بات کریں، کپڑے سارے اتار دیے سترا لیے، یعنی وہ جو پردے میں لے کپڑے برقع ہو گیا یا پھر اپنے سر پہ وہ نقاب ہوا ہے، اگر وہ اتار دیں، بوڑھی عورتیں جو اب شادی کے قابل نہیں ہیں مثال کے طور پہ، جن کی اب شادی میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، کسی اپوزٹ جینڈر کے اندر اس کا انٹرسٹ ختم ہو گیا، بڑھاپے میں ایسی عمر پہ پہنچ گئی ہیں، تو ایسی عورت کے لیے کوئی حج میں بات نہیں، اگر وہ سر کا دوپٹہ اس کا اگر اس میں تھوڑی سی رہ دیتے آتی ہے کوئی کوئی چاہ، یا وہ اپنے کپڑوں کو بہت زیادہ برقع نہیں رہتی، بڑی چادر لے لیتی ہے بس جاتا تھا کوئی سر، لیکن اس کے لیے پردے کے احکامات کم ہیں بنسبت ایک جہاں پر، شرط یہ ہے کہ وہ عورت بوڑھی عورت وہ اپنے آپ کو بناؤ سنگار نہ کرے، یعنی اپنے آپ کو میک اپ شیک اپ نہ کیا، اس طرح کی چیزیں،
اگر وہ کیا تو اس کو اپنے آپ کو ہائی کرنا ہے بری اور وہی اس کا پھر خیر الحمن خیر الحمن تو اس کے لیے بہتر ہے. یعنی اگر وہ یہ نہ بھی کرے اور بڑھاپے میں بھی اپنے آپ کو اچھی طرح کور کرے تو اللہ کہتے ہیں اگر نہیں کرتا تو کوئی مسئلہ نہیں. صحابہ کے پاس کچھ عورتیں ہوتی تھیں, یعنی صحابہ فرمایا کرتے تھے, کچھ میں روایات ہوتی ہیں کہ کچھ خواتین ہوتی ہیں بری عورتیں ہوتی ہیں, وہ کبھی کبھی کے پاس کھانا کھانے کے لیے مثال کے طور پر کہتے ہیں کہ خاتون کی بیوی سے کھانا کھانے جایا کرتے ہیں, ہماری دعوت یہ بری عورت تھی. تو اب وہ بری عورت میں اس کے پاس آرام سے چلے جایا کرتے تھے, تو وہ پردے کا اتنا ہے نہیں ہوتا تھا جو اس پر دوسری عورتوں کا مطلب ہے. ٹھیک ہے, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس ہمارے بارے میں جانتا ہے, لیکن کسی نابینا شخص اس پر کوئی گناہ نہیں, ولا علی الرحمۃ حرج, نہ کسی لگڑے پر کوئی حرج, ولا علی الذی کوئی حرج, کیا اس پر کوئی حرج والی بات نہیں, کوئی گناہ نہیں, ولا علی الذی کوئی حرج, نہ کسی بیمار پر کوئی گناہ ہے, ولا علی انفسکم, اب نہ تمہارے اپنے پر کوئی گناہ ہے, ان تاکلوا من بیوتکم, کہ تم اپنے گھروں سے کھانا کھا لو, اور بیوت آبائکم, کہ اپنے باپوں کے گھر سے کھانا کھاؤ, اور بیوت امہاتکم, کہ اپنی ماؤں کے گھر سے کھانا کھا لو, اور بیوت اخوانکم, کہ اپنے بھائیوں کے گھر سے, اور بیوت اخواتکم, کہ اپنے بہنوں کے گھر سے کھانا کھاؤ, اویوں کی امانی کو کہ اپنے چچاؤں کے گھر سے, اویوں کی امانی کو کہ اپنی بھائیوں کے گھر سے, اویوں کی اخباری کو کہ اپنے ماموں کے گھر سے, اویوں کی خالہ کو کہ اپنی خالہوں کے گھر سے, او ماں ملک تم مفاتی ہاں ہوں, یا ان کے گھروں سے جن کی چابیاں تمہارے حوالے کر دی گئی ہیں, او سبھی کی کو کہ اپنے دوستوں کے گھروں سے, اپنے دوستوں کے گھر سے بھی کھا سکتے ہیں. اب اس کا مطلب یہ کہ باپ سارے کہتے ہیں قرآن یہ کہتے ہیں میرے گھر سے میں کھانا کھا رہا ہوں, آپ کے گھر کے رہنے چاہے اچھا ہے گنا ہو نہیں تم پر گناہ کیا ہوتا ہے, تم جمیا کہ تم مل کے کھاؤ اور اشتا کا یہ الگ الگ کھاؤ. کئی دوست یہ بھی کہتے ہیں کہ تم اکیلا کھا رہے نا, دیکھ میرے پر اکیلا کھا کے دیکھ سکتے, لیکن اللہ کہتے ہیں کہ آپ اکیلے بھی کھا سکتے ہو, بل بھی کھا سکتے ہو, بس پہلا دفعہ تو ہوئی ہو بس تم داخل ہو اپنے ہوئی ہو تک, چلو تم گھروں میں داخل ہو, فصل بھی وہ آنا تو سکھو تو سلام کرو اپنے لوگوں پر, اپنے آپ میں اپنے گھر والوں کو سلام کرو, تحیت من عند اللہ, دعائے خیر اللہ کی طرف سے, مبارک اگر جو بڑی برکت کا کوئی نیبت اور پاکیزہ ہے, ان کے اوپر پاکیزہ اور برکت جو ہے دعائے خیر کے لیے دو. السلام علیکم اچھی بات ہو اللہ کے لیے اللہ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ واضح کرتے ہیں آیات یاد رکھوں تاکہ تم تاکہ تم سکتے ہو, یہ جو آئے تھے اس میں اللہ تعالیٰ لگنے نہیں کھا سکتے ہیں, لگنے نہیں کھا سکتے ہیں, ہاں یہ اصل میں ہوتا یہ تھا کہ صحابہ جو تھے جب جہاد کے لیے جاتے تو اپنے گھر کی چادر جو ہے وہ معذور صحابہ کو اٹھا جاتے ہیں کہ ہم جا رہے ہیں ہمارے گھر میں کھانا لگا یا رہ سکتے ہیں. انسان کو جیسے ہم لوگ ہوتے ہیں کہ جب ہم لوگ جاتے ہیں اپنے کسی دوسرے علاقے میں رہتے ہیں, ہمارے گیسٹ ہاؤس ہوتے ہیں فار ایگزامپل, یا فارم ہاؤس ہوتے ہیں, کوئی ہماری فیملی کے جانے والا زیادہ ہو, ہم جانے والے ہوں آپ کام لے کر کے جائیں اور انجوائے کریں, تو وہاں بھی کوئی اگر ایسے لوگ خاص طور پہ جو غریب صاحب ہو وہ آپ شادیاں دیتے ہیں تو اس لیے کہ کسی بیٹھا ہو سب آپ کے گھروں سے کھا لیتے ہیں, گھر میں کھانا پڑا ہوا ہے اس کو بھی ہیلپ کرتے ہیں. ان میں لوگوں نے لگی آپ لوگ بے شک وہ لوگ پھر ایمان لے کے آئے باللہ اللہ پر رسول ہی اور اس کے رسول پر, وہ اذا كانوا معه على امر جامع فليتبعوا حتى يستأذنوا, اور جب وہ کسی جمع ہو کر کام کرنے والے میں شرکت کرتے تھے لم يذهبوا وہ نہیں جاتے تھے حتى يستأذنوا یہاں تک کہ واپسی بات کرتے. اللہ کہتے ہیں کہ ایمان کو ہونے سے ایمان لایا تھا اس کے رسول پر, اور جب بھی کوئی کمیونل ورک ہو ایسا کام جس میں اجتماعی ریکوائرڈ ہو تو جب بھی وہ اس کام میں شریک ہوتے ہیں تو کہتے ہیں سر وہ آپ سے اجازت کی وہ وہاں سے نہیں جاتے. یہ ایٹیکیٹس اور مینرز بتائے جا رہے ہیں مجلس کے اندر, اگر ایک لیڈر ہے ایک امیر ہے اور اس نے اپنی بڑی سلائی میٹنگ بنائی ہے اور اس میٹنگ میں سارے بیٹھے ہوئے ہیں تو اب ہر بندہ ظاہر ہے وہاں نے اب میٹنگ بنائی ہے تو ظاہر ہے ایسا سوشل ورک ہے نا, کوئی کمیونل ورک ہے, کمیونٹی سے ریلیٹڈ ورک ہے کام ہے, تو تب تک آپ وہاں سے امیر کی اجازت سے نہیں اٹھ سکتے جب تک کہ آپ سے اجازت, یہ آگے بڑھانے سے زیادہ سکھا گیا. ان لوگوں نے سرگرم رقم جو آپ سے اجازت دیتے ہیں بلائے کریم نے انہوں نے بلائی اور رسول کی وہی لوگ ہیں جو اللہ اس کے رسول پر اتفاق کیا ہے, پر اس تحدوں کے لیے ہمیں شک نہیں ہوتی, بس جب وہ تم سے اجازت مانگے کسی کام کے لیے کسی اپنے کام کے لیے فائدہ کے منشی کمن ہو تو آپ اجازت دے دیجیے جس کو آپ چاہتے ہیں, یعنی اگر جس کا واقعی کوئی مجبوری ہو تو اب یہ بھی نہیں کہ وہ ہیڈ صاحب جو ہیں یا لیڈر صاحب جو ہیں یا امیر صاحب ہیں یا باس ہیں وہ اب ڈیڈ بن رہے ہیں کہ نہیں اس میں بیٹھنا ہے, یہ ان کو چاہیے کہ اگر کسی کا جینوئن کام ہے اور وہ اجازت لے کے جاتا ہے کہ مجھے اگر جانے دیجیے تو اس کو اجازت دے دیجیے. فاستغفر لهم الله اور بخشش مانگی اللہ ان کے لیے اللہ کی طرف, اللہ سے ان اللہ غفور رحیم اور بخشش والے رحم کرنے والے, لا تدعوا دعاء الرسول, نہ تم نے نہ تم نہ بنا لو اپنا مقابلہ رسول کو, بینکم اپنے درمیان دعا کی بعض دعوا جیسے ہے تو بلاتے ہو ایک دوسرے کو, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب آپ نے بلانا ہے اللہ صحابہ کو کہہ رہے تو اس طرح نہ پکارا کرو نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس طرح تو آپس میں ایک دوسرے کو پکارتے ہو, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہیں لینا چاہیے, رسول اللہ کا چاہیے اگر نام لے لیا ہے تو اس کے ساتھ
محمد رسول اللہ ضرور کہنا چاہیے اور ساتھ درود و سلام بھی بھیجنا چاہیے. تو آپس میں اس طریقے سے ہم ایک دوسرے کو کہتے ہیں یار نام اللہ تو اللہ کے رسول ہے, اللہ کے رسول کے بارے میں اللہ تعالیٰ سکھا رہے ہیں, صحابہ کو بھی اس کا ان کا نام کرو. اب یہ اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ خوب جانتے ہیں ہم لوگوں کو جو نظریں بچا کر چپکے سے کھسک جاتے ہیں. یہاں پتا چلا کہ کچھ لوگ ایسے بھی تھے منافقین, اللہ کے رسول مجلس بلاتے ہیں اور آپ مسجد بلاتے ہیں تو وہ منافقین کیا کرتے ہیں, صحابہ کو کہتے بیٹھو آپ سے مشورہ کرنا کسی کام کے حوالے سے, وہ کیا کرتے ہیں چپکے سے نکل جاتے ہیں, کھسک جاتے ہیں, کیونکہ ان کے اوپر اگر کام وہ بھی موجود ہوئے تو ان کو بھی کرنا پڑ جائے گا کام, تو وہ نکل جاتا ہے. اللہ کہتے ہیں اللہ وہ لوگوں کو جانتا ہے. پر یہ انسان ایک منافق چاہیے کہ وہ ڈرے وہ لوگ جو آپ کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں, آفت نہ آئے, اللہ کی طرف سے مصیبت نہ آئے اور مصیبت پہاڑا مرین کے پہنچے ان کو بہت خطرناک تھا. اللہ نے ذریعہ ہے ہم سلام علی اللہ خبردار اللہ کے لیے جو آسمان و زمین ہے اب یہ ہے کہ تمہارے خوب جانتا ہے جس حال پر تم ہو وہ یوں ایک جڑوں نہیں رہے گی اور جس دن وہ لٹائے جائیں گے اس کی طرف اللہ کی تمہیں نہ ہاری لوگ خبر دے گا ان کے آباد کے بارے میں وہ کیا کرتے تھے اللہ کو بھی کسی تعلیم اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جانتا ہے. سورۃ الفرقان یہ مکی سورۃ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ جوڑنے کے بعد ہوتا ہے کہ تبارک الذی نزل الفرقان بابرکت ذات ہے جس نے نازل کیا فرقان کو قرآن میں کہا امام الفرقان نے فرقان مطلب فرق کرنے والے حق اور باطل کیا کرتے ہیں علی عبدی بھی اس نے فرقان کو نازل کیا اپنے بندے پر یقین العالمین نذیرا تاکہ وہ ہو تمام جہانوں کے لیے ڈرانے والا ہو. اللہ کی رب السماوات و الارض وہ ذات کس نے نازل کیا وہ ذات جس کے لیے آسمان و زمین کی بادشاہت ولم يتخذ ولدا اور اس نے کوئی بیٹا نہیں بنایا ولم يكن له شريك في الملك اور بادشاہت میں اس کا شریک نہیں وخلق كل شيء اور اس نے ہر چیز کو پیدا کیا فقدره تقديرا اور اس کا اور ہر چیز کو ایک مناسب انداز سے اللہ تعالیٰ نے اس کا ہر چیز کو مناسب اندازہ لگایا واتخذوا من دونه آلهة یعنی اللہ کے یہاں ہر چیز کیلکولیٹڈ کوئی بھی چیز اللہ تعالیٰ کی کیلکولیشن سے باہر نہیں ہے. یہ مٹی کے جو ذرات ہیں یہ بھی اللہ کے یہاں کیلکولیٹڈ ہے. وقالوا اساطير الاولين اور انہوں نے کہا کہ یہ پہلے لوگوں کی کہانی ہے. اکتتبہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھ لی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو لکھنا نہیں آتا تھا تو کہتے تھے یہ قرآن پرانے لوگوں کی کہانی ہے جو نبی نے لکھ کے لائی ہیں. فہی تملا پس وہ پڑھی جاتی ہیں اس پر بکرتن واصیلہ صبح شام یعنی کچھ لوگ ہیں جو ان کو صبح شام یہ کہانیاں سناتے ہیں اور نبی لکھ کے لے آتا ہے ہمارے پاس. قل انزلہ الذی یعلم فی السر فی السماوات والارض کہہ دیجئے کہ نازل کیا ہے اس ذات نے اس قرآن مجید کو جو جانتا ہے رازوں کو آسمان اور زمین کے, آسمان اور زمین کے سارے سیکرٹس کو جانتا ہے. انہ کان غفور الرحیم بے شک وہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. وقالوا ما لهذا الرسول وہ کہتے ہیں اس رسول کا کیا معاملہ ہے, یہ عجیب رسول ہے. یاکل الطعام کھانا کھاتا ہے, ویمشی فی الاسواق بازاروں میں چلتا پھرتا ہے. لولا انزل علیہ الیہ ملک کیوں نہیں اس کے ساتھ کوئی فرشتہ نازل ہوا, کیوں نہیں اس کے ساتھ کوئی فرشتہ نازل کیا گیا. فیکون معہ نذیرہ تاکہ وہ اس کے ساتھ مل کے لوگوں کو ڈراتا. او یلقا الیہ کنز کیوں نہیں اس کے اوپر کوئی خزانہ نازل کیا گیا ڈالا گیا. او تکون لہ جنت یا اس کے پاس کوئی باغ ہوتا یا اکل منہا جس سے یہ کھاتا. وقال الظالمون اور ظالموں نے کہا ان تتبعون الا رجلا مسحورا تم تو صرف ایک جادو زدہ آدمی کو فالو کر رہے ہو. والعیاذ باللہ. انظر دیکھو کیف ضربوا لک الامثال کیسی مثالیں وہ بیان کرتے ہیں نبی کے لیے. والعیاذ باللہ ڈریں اللہ سے ڈرنا چاہیے کیسی اللہ گندی گندی مثالیں بیان کرتے. فضلوا وہ بہک گئے
فلا یستطیعون سبیلا، پس وہ نہیں پا سکتے کوئی بھی رستہ، سیدھا رستہ. تبارک الذی، بہت بابرکت ذات ہے وہ، ان شاء جعل لک خیرا، اگر وہ چاہے بنا دے تمہارے لیے بہتر، من ذالک، اس سے بھی زیادہ. اللہ کہتے ہیں یہ جو تم بات ہے نا آسمان سے خزانے کیوں نہیں نازل ہوئے، یہ نہیں، اللہ کہتے ہیں اللہ چاہتا تو تمہیں اس سے بھی بہت کچھ عطا کر دیتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن اس سے فرق کیا پڑنا تھا؟ کچھ فرق نہیں پڑتا. اللہ کہتے ہیں تمہارے لیے اللہ بنا دیتا جنات باغات، جس کے نیچے سے تجری من تحتها الانہار، جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں. ویجعل لک قصورا، اللہ چاہتا ہے تمہارے لیے بڑے محلات اور پیلسز بنا دیتا. بل کذبوا، اصل مسئلہ یہ ہے کہ بل کذبوا بالساعہ، انہوں نے اصل میں قیامت کو جھٹلایا. اصل یہ ساری کہانیاں، یہ سارے تقاضے کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ وہ قیامت کو نہیں ماننا چاہتے. وَأَعْتَدْنَا لِمَن كَذَّبَ بِالسَّاعَةِ سَعِيرًا، اور ہم نے تیار کیا ان کے لیے جس نے جھٹلایا قیامت کو، السعیر دوزخ جہنم. اذا رأتهم من مكان بعید، جب جہنم ان کو دور سے دیکھے گی، جہنم اللہ کی مخلوق ہے اور جہنم بات بھی کرتی ہے جیسے حدیث میں آتا ہے، اور جہنم کے ساتھ اللہ کلام بھی کرتے ہیں جیسے سورہ قاف میں بھی آئے گا اور یہاں پہ بھی. جب جہنم ان کو دور سے دیکھے گی ان کافروں کو، سمیعوا لہا، وہ سنیں گے اس سے، تغیظاً و زفیرا، جوش مارے گی اور چنگھاڑے گی. اللہ معاف کرے عزیز باللہ. وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا، جب تنگ جگہ سے ان کو اس میں پھینکا جائے گا، مقرنین، جکڑے ہوئے ہوں گے، یعنی جب جہنم میں ان کو پھینکا جائے گا تو تنگ جگہ سے پھینکا جائے گا اور دور سے پھینکا جائے گا. من مکان بعید، آگے اس کا ذکر بھی آئے گا، دور جگہ سے پھینکا جائے گا اور تنگ جگہ سے پھینکا جائے گا، اور اس حالت میں کہ وہ زنجیروں کے اندر جکڑے ہوں گے، اللہ کہتے ہیں جب ان کو پھینکا جائے گا، دعو ہنالک ثبورا، وہ موت کو یاد کریں گے، ہائے کاش ہمیں موت آ جائے. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا، اللہ کہیں گے آج کے دن ایک موت کو نہ بلاؤ. ودعوا ثبورا کثیرا، بہت سی موتوں کو بلاؤ آج. قل، کہہ دیجئے، اذالک خیر، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ساری بات بتانے کے بعد اب ان سے ذرا سوال کریں، کیا یہ بہتر ہے، ام جنت الخلد التي وعد المتقون، یا وہ جنت بہتر ہے جس کو جو وعدہ کیا گیا ہے جس کا متقین کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ کی جنت بہتر ہے، یہ جہنم بہتر ہے، یا وہ جنت جو ہمیشہ ہمیشہ رہے گی اور جو متقین کا گھر ہے، جو متقین کے لیے اللہ نے تیار کی ہے، وہ زیادہ بہتر ہے جس کا اللہ نے متقین سے وعدہ کیا. کانت لہم جزاء و مصیرا، یہ ان کے لیے بدلہ ہوگا اور لوٹ کر جانے کی جگہ ہوگی. لہم فیہا ما یشاؤن، جو اس میں چاہیں گے ان کو ملے گا. خالدین، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. کان علی ربک وعدا مسئولا، یہ ایک وعدہ ہے تیرے رب کے ذمے مانگا ہوا. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ، اور جس دن وہ انہیں جمع کرے گا. وَمَا يَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، اور جن کی وہ اللہ کے علاوہ عبادت کرتے تھے. فَيَقُولُ أَأَنْتُمْ أَضْلَلْتُمْ عِبَادِي هَؤُلَاءِ أَمْ هُمْ ضَلُّوا السَّبِيلَ، اللہ تعالیٰ ان شریکوں سے پوچھیں گے، تم بتاؤ کیا تم نے میرے بندوں کو گمراہ کیا یا یہ خود گمراہ ہوئے. قَالُوا سُبْحَانَكَ، وہ کہیں گے تو پاک ہے. مَا كَانَ يَنبَغِي لَنَا أَن نَّتَّخِذَ مِن دُونِكَ مِن أَوْلِيَاءَ، جو شریک ہیں، جو ان کے معبود ہیں. اچھا، یہ کیا اب اسے پتہ چلا ان آیات سے؟ جیسے میں نے پہلے بھی ذکر کیا، عام طور پہ جن کو انہوں نے اپنا معبود بنایا تھا وہ نیک لوگ تھے، زیادہ تر نیک لوگ ہوتے ہیں جن کو، کیونکہ عام طور پہ آپ دیکھیں نیک لوگ ہوتے ہیں نا، ان کے بارے میں انسان کے دل میں رسپیکٹ آتی ہے، ان کے بارے میں یہ بڑی بڑی ہستی ہیں جی، یہ ہمارا پتہ نہیں، چونکہ اللہ کے بڑے قریب ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی فائدہ دیتے ہیں، عام طور پہ اس طرح کے کانسیپٹس ان کے بارے میں ہوتے ہیں. اب اللہ کہتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کے معبودوں سے پوچھیں گے، تم بتاؤ کیا تم نے ان کو اپنے پیچھے لگایا تھا، تم نے ان کو گمراہ کیا تھا یا خود گمراہ ہوئے. فوراً کہیں گے، کانپ اٹھیں گے، کہیں گے اللہ کو ہی ہمارے لائق ہی نہیں ہے کہ ہم تیرے سوا کسی کو مددگار بنائے، ہم تو خود تیری مدد کے طالب تھے. ولیکن متعتہم، اللہ تو نے ان کو دنیا کا فائدہ دیا. وآباءہم، ان کے باپ دادا کو. حتیٰ نسوا الذکر، یہاں تک کہ وہ نصیحت کو بھول گئے، قرآن کو بھول گئے، دین کو بھول گئے. اصل مال یہ ہے کہ اللہ اپنے مال و دولت بہت عطا کر دیا تھا ان کو، جس کی وجہ سے یہ برائی اور گمراہی کی طرف چلے گئے اور انہوں نے ہمیں معبود بنا دیا. وکانوا قوما بورا، اور یہ قوم تھے ہلاک ہونے والے. فقط کذبوکم، پس انہوں نے تمہیں جھٹلا دیا. بما تقولون، وہ جو کہتے تھے تمہاری بات. فما تستطیعون، یعنی وہ پھر جھٹلا دیں گے قیامت کے دن ان کو، ان کا انکار کر دیں گے. فما تستطیعون صرفا ولا نصرا، پس تم نہیں کر سکتے، تم پھر عذاب کو نہیں پھیر سکتے اور نہیں تم کوئی مدد کر سکتے، نہ تمہارے لیے کوئی مدد کرنا. ومن یظلم منکم، اور جو ظلم کرے گا تم میں سے. نذیقہ من عذاب کبیرا، ہم چکھائیں گے اس کو ایک بہت بڑا عذاب. وما ارسلنا قبلک من المرسلین، اور نہیں ہم نے بھیجے آپ سے پہلے رسول. الا انہم لا یاکلون الطعام، مگر یہ کہ وہ کھانا کھاتے تھے. ویمشون فی الاسواق، بازاروں میں چلتے پھرتے تھے. وجعلنا بعضکم لبعض فتنہ، اور ہم نے بنایا تم میں سے بعض کو دوسروں کے لیے آزمائش. اتصبرون، تو پھر تم کیا صبر کرتے ہو. وکان ربک بصیرا، اور تمہارا رب دیکھنے والا ہے. وقال الذین، اور کہا ان لوگوں نے. لا یرجون لقاءنا، جو نہیں امید رکھتے ہم سے ہماری ملاقات کا، یعنی قیامت پہ ایمان نہیں رکھتے. لولا انزل علینا الملائکہ، کیوں نہیں نازل کیا گیا ہم پر فرشتہ. او نرا ربنا، یا ہم دیکھ لیتے اپنے رب کو، کیوں نہیں ہم اللہ کو دیکھ سکتے. لقد استکبروا فی انفسہم، یقیناً انہوں نے اپنے دلوں میں
اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھا، اپنے آپ کو انہوں نے تکبر کیا اپنے دلوں میں، وَعَتَوْ عُتُوبًا كَبِيرًا اور انہوں نے بہت بڑی سرکشی کی، يَوْمَ يَرَوْنَ الْمَلَائِكَةَ لَا بُشْرَى جس دن وہ فرشتوں کو دیکھیں گے، لا بشرا نہیں ہوگی ان کے لیے کوئی خوشخبری اس دن، یوم اذن اس دن ان کے لیے کوئی خوشخبری نہیں ہوگی، للمجرمین مجرموں کے لیے، ویقولون اور کہیں گے وہ فرشتے ان کو کہیں گے حجر، بلکہ وہ خود کہیں گے، ویقولون وہ خود کہیں گے فرشتے نہیں وہ خود کہیں گے، حجر محجورا کوئی آڑ ہو، کوئی ایسی روکنے والی آڑ ہو جو ہمیں ان سے بچا سکیں اللہ کے عذاب سے اور ان فرشتوں سے، وقدمنا الی ما عملوا من عمل اور ہم متوجہ ہوں گے، علامہ عامل من عمل ان کے وہ کاموں کی طرف، ان کاموں کی طرف جو یہ عمل کیا کرتے تھے، فجعلناہ ہباء منثورا اور ہم ان کے اچھے اعمال غبار کی طرح بکھیر دیں گے، ہوا کی طرح مٹی کی طرح اڑا دیں گے، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اہل جو کفر جو اللہ تعالیٰ کے مجرم ہیں نافرمان ہیں ان کے جو بھی اچھے عمل ہوں گے وہ قیامت کے دن مٹی کی طرح اللہ تعالیٰ ان کو اڑا دیں گے، ان کی وہی اہمیت نہیں ہوگی، اصحاب الجنتی یوم اذن خیر جنت والے جو ہیں اس دن خیر مستقرن بہت اچھے ٹھکانے میں ہوں گے، وہ احسن مقیلہ اور بہترین آرام گاہ میں ہوں گے، ویوم تشقق السماء بالغمامی اور جس دن آسمان پھٹ جائے گا، بالغمامی جس دن بادل سے آسمان پھٹ جائے گا، ونزل الملائکۃ اور اتریں گے فرشتے تنزیلاً بہت زیادہ، قیامت کے دن جب قیامت وعدے ہوگی تو اس طریقے سے آسمان پھٹ جائے گا، اس کے دروازے بن جائیں گے، آگے اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں، اور فرشتے اترنا شروع ہو گئے ہیں بہت زیادہ، الملک یومئذ الحق للرحمن اور یہ کہا جائے گا آج کے دن سچی بادشاہی اللہ رحمان کے لیے صرف، وکان یوما علی الکافرین عسیرا وہ دن کافروں پر بہت مشکل دن ہوگا، ویوم یعض الظالم علی یدیہ جس دن ظالم اپنے ہاتھوں کو کاٹیں گے، یقول یا لیتنی وہ کہے گا ہائے کاش، ہائے افسوس، اتخذت مع الرسول سبیلا میں نے رسول کے ساتھ اپنے رستہ پکڑ لیا ہوتا، یعنی میں نے رسول کا سچا رستہ اس کو فالو کیا ہوتا، یا ویلتا لیتنی ہائے میری شامت، ہائے کاش، ہائے افسوس، لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا میں نے فلاں شخص کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا، قیامت کے دن یہ دوست سب سے زیادہ بیڑا غرق کرتے ہیں انسان کے، سب سے زیادہ انفلوئنشل ابیلٹی یا انفلوئنس کرنے کی طاقت اور استطاعت دوستوں کی ہوتی ہے، تو قیامت کے دن ایک وہ یہ ریگریٹ کرے گا کہ اللہ میں نے فلاں رسول کے رستے کو اپنایا ہوتا، اور دوسرے دوست ہوں گے جو کہے گا ہائے اللہ کاش میں نے فلاں کو دوستہ بنایا ہوتا، لقد اضلنی عن الذکر اس نے مجھے ذکر سے بہکا دیا، بھٹکا دیا، بعد اذ جاءنی جب کہ ذکر میرے پاس آ گیا اس کے بعد، وکان الشیطان للانسان خذولا اور شیطان انسان کو کھلا چھوڑ جانے والا ہے، یعنی جب انسان کو شیطان کی ضرورت ہوگی قیامت کے دن جس شیطان نے اس کو بھٹکایا ہوگا تو اس وقت شیطان اس کو اکیلا چھوڑ دے گا، جیسے ہم سورہ ابراہیم پہ پہلے بھی ذکر کر چکے ہیں، کیا کہے گا کہ بھئی میں نے تو تمہارے ساتھ وعدہ کیا تھا، میں نے جھوٹ بولا تھا، تم نے میرے فالو خود ہی کرنا شروع کر دیا، وقال الرسول اور جس دن رسول کہیں گے یا ربی اے میرے رب، ان نقوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا کہ میری قوم انہوں نے قرآن مجید کو چھوڑ دیا تھا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید کے حق میں ہمارے مخالف مقدمہ پیش کریں گے، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ اور اس طریقے سے ہم نے بنایا ہر نبی کے لیے عدوًا دشمن من المجرمین مجرموں میں سے، وَكَفَى بِرَبِّكَ اور کافی ہے تیرا رب، هَادِيًا وَنَصِيرًا ہدایت کرنے والا اور مدد کرنے والا، وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا لَوْلَا نُزِّلَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدَةً قرآن مجید اکٹھا کیوں نہیں نازل ہو گیا، قرآن مجید کیوں بار بار نازل ہوا الگ الگ کر کے، كَذَلِكَ اللہ کہتے ہیں اسی طرح، لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ ہم قوی کرتے ہیں تمہارے دل کو، وَرَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا اور ہم نے اس کو پڑھا ٹھہر ٹھہر کے، تو اللہ کہتے ہیں مقصد کیا تھا قرآن مجید آہستہ آہستہ کیوں نازل ہوا، بہت سے مقاصد ہیں علماء نے لکھا ہے، اس میں تفصیلات لکھی ہیں، بنیادی مقصد یہ ہے کہ آپ کا دل مضبوط ہو اور تاکہ آپ کو اس کے ساتھ جو قرآن مجید آپ کو ساتھ ساتھ ثابت قدم کرے اور ہم اس کو ٹھہر ٹھہر کے پڑھیں آپ کے ساتھ، وَلَا يَأْتُونَكَ بِمِثَلٍ اور وہ نہیں لاتے تمہارے پاس کوئی بات، إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ مگر ہم تمہیں اس کا ٹھیک جواب دکھا دیتے ہیں، ہم تمہیں پہنچا دیتے ہیں اس کا ٹھیک جواب، وہ احسن تفسیرہ اور اس کی بہترین وضاحت کر دیتے ہیں، جب بھی کوئی کافر اعتراض لے کے آتے ہیں اللہ کی طرف سے وحی میں اس کا جواب آ جاتا ہے اور بہترین جواب آ جاتا ہے، الذین یحشرون علی وجوہہم الی جہنم وہ کافر لوگ جن کو قیامت کے دن ان کے منہ کے بل جہنم میں اکٹھا جہنم کے ارد گرد جمع کیا جائے گا، صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول قیامت کے دن ایک بندہ جہنم منہ کے بل کس طرح چل کے جہنم کی طرف اس کو لے کے جایا جائے گا، منہ کے بل کیسے چل سکتا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اللہ ایک انسان کو اپنے ٹانگوں پہ اپنے پیروں پہ چڑھنے کی صلاحیت دے سکتا ہے وہ قیامت کے دن اس کے چہروں پر بھی چلانے کی صلاحیت دے دے گا، تو قیامت کے دن وہ اپنے چہرے کے بل جہنم کی طرف، یہ رسوائی ہے ان کی جو ہے نا ذلت ہوگی ان کے لیے، اولئک شر مکانا واضل سبیلا یہی لوگ ہیں جو بدترین مقام میں اور بہت بہکے ہوئے ہیں، یعنی ان کے لیے انہیں کے لیے بدترین مکان ہوگا، بدترین جگہ ہوگی اور یہ سب سے زیادہ
بہکے ہوئے ہوں گے. ولقد آتینا موسی الکتاب, اور ہم نے موسی علیہ الصلوۃ والسلام کو کتاب عطا کی. وجعلنا معہ اخاہ ہارون وزیرا, اور ہم نے بنایا اس کے ساتھ اس کے بھائی ہارون کو اس کا وزیر, ان کا معاون. فقلنا اذهبا, اور ہم نے ان کو کہا تم دونوں جاؤ. الی قوم الذین کذبوا بآیاتنا, ایسی قوم کی طرف جس نے ہماری آیات کو جھٹلایا. فدمرناہم تدمیرا, تو ہم نے ان کو بری طریقے سے تباہ و برباد کر دیا. وقوم نوح, اور اسی طریقے سے قوم نوح. لما کذبوا الرسل, جب انہوں نے رسولوں کو جھٹلایا. اغرقناہم, ہم نے ان کو غرق کر دیا. وجعلناہم للناس آیا, اور ہم نے ان کو لوگوں کے لیے ان کو نشانی اور عبرت بنا دیا. وآعتدنا للظالمین عذابا علیما, اور ہم نے ظالموں کے لیے ایک دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. وعادا وثمود, اور قوم عاد اور قوم ثمود. واصحاب الرس, اور کنویں والے. وقرونا بین ذلک کثیرا, اور بہت سی بستیاں جو ان کے درمیان آئیں. اللہ کہتے ہیں ان سب کو بھی اللہ نے تباہ کر دیا. وکلا ضربنا له الامثال, اور ہر ایک کو ہم نے بیان کی ان کے لیے مثالیں, اور ہر ایک کو ہم نے اس کے لیے مثالیں بیان کی. وکلا تبرنا تدبیرا, اور ہر ایک کو ہم نے مٹا دیا تباہ کر دیا. ولقد اتوا علی القریۃ التی امطرت مطر السوء, اور یقینا وہ آئے اس بستی کے پاس, وہ آئے اس بستی پر آئے. التی امطرت مطر السوء, جس پر برسائی گئی بری بارش. یہ کون سی مراد ہے؟ قوم لوط. یہ کفار مکہ قوم لوط کی بستی کے پاس سے گزرتے تھے. افلم یکونوا یرونھا, تو کیا وہ نہیں دیکھتے اس کو؟ بلکانوا لا یرجون نشورا, بلکہ وہ دوبارہ جی اٹھنے کی امید نہیں رکھتے. واذا راؤک ان یتخذونک الا ہزوا, وہ جب دیکھتے ہیں تمہیں تو نہیں کرتے مگر تمہارا مذاق اڑاتے. یعنی جب بھی یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے تو ان کا مذاق اڑاتے. احاد الذی بعث اللہ رسولا, کہتے تھے یہ وہ بندہ ہے جس کو اللہ نے رسول بنا کے بھیجا. ان کاد لیضلنا عن آلہتنا لولا ان صبرنا علیہا, ان قریب ہم بہک جاتے, یہ ہمیں بہکا دیتا, ہمیں صحیح رستے سے بہکا دیتا, ہمارے معبودوں سے بہکا دیتا اگر ہم اس پر صبر نہ کرتے, اگر ہم ڈٹے نہ رہتے. تو بڑا فخر کرتے تھے کہ شکر ہے ہم اپنے خداؤں کو ابھی بھی ہم نے تھاما ہوا ہے, ورنہ اس نبی نے تو ہمیں اپنے خداؤں سے دور کر دینا تھا. وسوف یعلمون, اللہ کہتے ہیں وہ جلد جان لیں گے. حین یرون العذاب, جب وہ آگ کو دیکھیں گے. من اضل سبیلا, کون زیادہ گمراہ ہے رستے میں, صحیح رستے سے کون زیادہ گمراہ ہے. ارأیت من اتخذ الہہ ہوا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کیا آپ نے ایسے شخص کو دیکھا جس نے اپنے خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا. افأنت تکون علیہ وکیلا, تو کیا تم ہو جاؤ گے اس پر نگہبان. ام تحسب ان اکثرہم یسمعون او یعقلون, کیا تم سمجھتے ہو کہ ان کے اکثر سنتے ہیں یا عقل کرتے ہیں. انہم الا کلنام, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کافر جو ہیں یہ بہت سنتے ہیں آپ کی باتوں کو اور بڑی سمجھ آتی, بڑے انٹلیکچوئل لوگ ہیں؟ نہیں, انہم الا کالانعام, یہ جانوروں کی طرح ہے. بل ہم اضل سبیلا, بلکہ اس سے بھی زیادہ بھٹکے ہوئے ہیں رستے سے. الم تر الی ربک کیف مد الظل, کیا تم نے نہیں دیکھا اپنے رب کے, الی ربک, اپنے رب کی طرف. کیف مد الظل, کہ وہ کیسے سائے کو لمبا کرتا ہے. یعنی اللہ کی قدرت ہے کس طریقے سے اللہ سایوں کو لمبا کرتا ہے. ولو شاء لجعلہ ساکنا, اللہ چاہتا تو اس کو ساکن کر دیتا. یعنی سورج کو اللہ چاہتا تو ایک جگہ ساکن کر دیتا. اللہ تعالیٰ جو سورج کو کم آگے پیچھے کرتا ہے. ثم جعلنا الشمس علیہ دلیلا, پھر ہم نے بنایا سورج اس پر ایک دلیل. ثم قبضناہ الینا قبضا یسیرا, پھر ہم نے سمیٹا اس کو اپنی طرف آہستہ آہستہ کھینچ کر. پھر ہم نے سائے کو اپنی طرف آہستہ آہستہ کھینچ کر سمیٹا. کس طریقے سے؟ جب ظاہر سورج کیا کرتا ہے, وہ آتا ہے تو ایک دم سایہ لمبا ہونا شروع ہو جاتا ہے, پھر جب سورج غروب ہونا شروع ہوتا ہے پھر آہستہ آہستہ دوبارہ سایہ کم ہونا شروع ہوتا ہے. اللہ کہتے ہیں میں چاہتا تو اس کو ایک جگہ سٹل کر دیتا, تم کبھی بھی اس کو موو نہ کر سکتے. وہ هو الذی جعل لکم اللیل لباساً, وہی ذات ہے جس نے تمہارے لیے بنایا رات کو پردہ. والنوم سباتاً, اور نیند کو راحت بنایا, سکون کا باعث بنایا. وجعلنا النہار نشورا, اور بنایا دن, اور دن کو بنایا تمہارے لیے اٹھنے کا وقت. وہ هو الذی ارسل الریاح بشرًا بین یدی رحمتی, اور وہی ہے جس نے بھیجی ہوائیں بطور خوشخبری کے اپنی رحمت سے پہلے. ہمیشہ ہوائیں آتی ہیں تو خوشخبری, یعنی ظاہر ہے بارش کی خوشخبری سے پہلے آتی ہیں. وہ انزلنا من السماء ماء طهورا, اور ہم نے نازل کیا آسمان سے پاک پانی. لنحیی به بلدۃ میتا, تاکہ ہم اس کے ذریعے زندہ کریں مردہ شہر کو. ونسقیہ, اور ہم پلائیں اس سے. مما خلقنا, اس سے جو ہم نے پیدا کیا. انعاما و اناسیا کثیرا, بہت سے چھپائیں اور مویشیوں کو اور آدمیوں کو, یعنی بہت سے آدمی اور مویشیوں کو پانی پلائیں. تو اللہ کہتے ہیں آسمان سے پانی اس لیے نازل کرتے ہیں تاکہ ہم مردہ زمین کو زندہ کریں اور اس پانی کو ہم پلائیں. کس کو؟ اپنے مویشیوں کو, اپنے جانوروں کو اور اپنے انسانوں کو. ولقد صرفناہ بینہم لیذکروا, اور ہم یقیناً ہم اس کو پھیر پھیر کے ان کے درمیان بیان کرتے ہیں. لیذکروا, تاکہ وہ نصیحت پکڑیں, تاکہ وہ نصیحت حاصل کر دیں. فابا اکثر الناس الا کفورا, لیکن نہیں قبول کیا ان میں سے اکثر لوگوں نے مگر کیا, اللہ تعالیٰ کی ناشکری. یعنی اکثر لوگ قرآن مجید کی آیات اور اللہ کی نعمتوں کے آ جانے کے بعد بجائے شکر ادا کرنے کے کفر کرتے ہیں, انکار کرتے ہیں. ولو شئنا, اور اگر ہم چاہتے. لبعثنا فی کل قریۃ نذیرا, تو ہم ہر بستی میں ایک ڈرانے والا بھیج دیتے ہیں. دیکھیں اللہ کی شان ہے, اللہ چاہتے تو آج بھی اللہ تعالیٰ ہر علاقے کے لیے الگ الگ نبی بھیج دیتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عربوں کے لیے بھیج دیتے ہیں, باقی علاقوں کے لیے الگ الگ نبی بھیج دیتے ہیں. اللہ کہتے ہیں میں چاہتا تو میں یہ کر دیتا, لیکن اللہ نے کیا, ایک نبی بھیجا تمام جہانوں کے لیے.
فلا تطع الکافرین، پس نہ آپ کافروں کی پیروی کیجئے، ان کی بات مانیے، وجاہدہم بہ جہادا کبیرا، اور ان کے ساتھ بڑا جہاد کیجئے، وہو الذی مرج البحرین، اور وہ ذات جس نے ملایا دو دریاؤں کو، ھذا عذب فرات، یہ میٹھا پانی ہے، یہ جو پانی ہے یہ میٹھا ہے اور پیاس بجھانے والا ہے، وھذا ملح اجاج، اور یہ نمکین ہے اور کڑوا پانی ہے، وجعل بینہما برزخا، اور ان دونوں کے درمیان ایک پردہ ہے، وحجرا محجورا، اور ایک مضبوط آڑ ہے، یعنی یہ پانی آپس میں ملتے نہیں ہیں، وہو الذی خلق من الماء بشرا، اور وہ ذات جس نے انسان کو پانی سے پیدا کیا، فجعلہ نسبا وصہرا، اور پھر انسان کے لیے سسرالی رشتے بنائے، اور اسی طریقے سے نسبی رشتے بنائے، خونی رشتے اور سسرالی رشتے بنائے، وکان ربک قدیرا، اور تیرا رب بہت قدرت والا ہے، ویعبدون من دون اللہ، اور وہ عبادت کرتے ہیں اللہ کے سوا، ما لا ينفعهم ولا يضرهم، جو نہ ان کو کوئی فائدہ دے سکتے ہیں، جو نہ ان کو کوئی نقصان دے سکتے ہیں، وکان الکافر علی ربہ ظہیرا، اور ہیں کافر اپنے رب کے خلاف ایک دوسرے کی مدد کرنے والے، کافر اپنے رب کے خلاف، اپنے رب کے دین کے خلاف ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا، اور ہم نے نہیں بھیجا آپ کو مگر خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا، قل ما اسالکم علیہ من اجر، کہہ دیجئے نہیں مانگتا میں تمہارے سے کوئی اجر، الا من شاء ان یتخذ الى ربہ سبیلا، میں تم سے تو یہی تقاضا کرتا ہوں کہ وہ بندہ جو اختیار کر دے اپنے رب کا سیدھا رستہ، یعنی میرا تم سے تقاضا کوئی اجر نہیں ہے، میں تو یہی چاہتا ہوں کہ تم میں سے کوئی بندہ جو چاہے وہ اپنے رب کا سیدھا رستہ اختیار کر لے، وتوکل علی الحی الذی لا یموت، اور بھروسہ کیجئے اور بھروسہ کرو اس کے اوپر جو الحی جو زندہ ہے، الذی لا یموت جس کو کبھی موت نہیں آتی، وسبح بحمدی اور پاکیزگی بیان کریں اس کی تعریف کے ساتھ، وکفا بہ بذنوب عبادی خبیرا، اور وہ کافر ہے گناہوں سے اپنے بندوں کے خبر رکھنے والا، یعنی وہ اپنے بندوں کے گناہوں کی خوب خبر رکھنے والا ہے، الذی خلق السماوات والارض، وہ ذات جس نے پیدا کیا آسمان اور زمین کو، وما بینہما، اور جو ان کے درمیان ہے، فی ستۃ ایام چھ دنوں میں، ثم استوى علی العرش پھر قائم ہوا عرش پر، الرحمن وہ رحمان ہے، فاسأل بہ خبیرا پس تو پوچھو اس کے متعلق کسی باخبر آدمی سے، اہل علم سے اللہ کے بارے میں پوچھو، وہ تمہیں بتائیں گے وہ رحمان کون ہے، وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم سجدہ کرو رحمان کے لیے، قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ، وہ کہتے ہیں رحمان کون، ہم تو جانتے ہی نہیں رحمان، أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُونَ، کیا ہم سجدہ کریں جسے تو سجدہ کرنے کا حکم دیتا ہے، یعنی تو کافر، یعنی سبحان اللہ، جب اللہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کہ رحمان کو سجدہ کرو، تو وہ کہتے ہیں کون سا رحمان، کیا ہم اس رحمان کو سجدہ کریں جس کا تو ہمیں حکم دیتا ہے، وَزَادَهُمْ نُفُورًا، اور کیا ہوتا ہے بجائے یہ کہ اس کو رحمان سے محبت ہو، ان کے دل نرم ہو، نفرت میں مزید بڑھ جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو نفرت میں مزید بڑھا دیتی ہے، یہ باتیں ان کو نفرت میں مزید بڑھا دیتے ہیں، تبارک الذی جعل فی السماء بروجا، بڑی بابرکت ذات ہے جس نے بنایا آسمانوں میں بروجن برج، وجعل فیہا، اور بنائے اس کے اندر سراجن چراغ یعنی سورج، وقمرا منیرا، اور روشن چاند، هو الذی جعل اللیل والنہار، وہی ذات ہے جس نے پیدا کیا رات اور دن کو، خلفتا، ایک دوسرے کے پیچھے آنے والا، لمن اراد ان یذکر، اس کے لیے جو چاہے کہ نصیحت حاصل کرے، او اراد شکورا، جو بندہ شکر کرنا چاہے، تو ایک شکر گزار کرنے بندے والا اور نصیحت حاصل کرنے والا بندہ، وہ رات اور دن کے چلنے سے بھی وہ نصیحت حاصل کر لیتا ہے، اس کے لیے بڑی بڑی معجزے ضرورت نہیں ہوتی، اس کو چھوٹی چھوٹی باتوں میں بھی، جو بصیرت والا شخص ہے، جو عقل والا شخص ہے، جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں پہلے بھی ہم نے کئی دفعہ پڑھ چکے ہیں نا، جو غور و فکر کرنے والے لوگ ہیں، عقل کرنے والے لوگ ہیں، ان کو بڑی بڑی دلیلوں کی ضرورت نہیں ہوتی، اور جیسے میں نے ابھی آیت نور میں ہم نے پڑھا تھا کہ ان کے دل کیا ہے، وہ روشنی سے منور ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کی، وعباد الرحمن، اور رحمان کے بندے، الذین یمشون علی الارض حونا، جو چلتے ہیں زمین میں آہستہ آہستہ، واذا خاطبهم الجاہلون، اور جب جاہل ان سے بات کرتے ہیں، قالوا سلاما، تو وہ کہتے ہیں سلام، والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، جو رات کاٹتے ہیں اس اپنے رب کے لیے، سجدا وقیاما، سجدہ کرتے ہوئے کھڑے ہوتے ہیں، جب راتیں کس طرح گزارتے ہیں، سجدہ کرتے ہوئے اور اللہ کے سامنے قیام کرتے ہوئے، والذین یقولون، اور وہ کہتے ہیں ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، اے اللہ ہم سے جہنم کا عذاب دور کر دے، ان عذابها کان غراما، بے شک وہ عذاب چمٹنے والا عذاب ہے، یعنی جب وہ لازم ہو جائے گا پھر اس کو کوئی دور نہیں کر سکے گا، انها ساءت مستقرا ومقاما، بے شک وہ بہت برا ٹھکانے کی جگہ ہے اور بہت برا مقام ہے، والذین اذا انفقوا، اور وہ لوگ جب خرچ کرتے ہیں، لم یسرفوا ولم یقتروا، نہ وہ بہت زیادہ فضول خرچی کرتے ہیں اور نہ وہ تنگی کرتے ہیں، وکان بین ذلک قواما، لیکن درمیان اور اعتدال سے خرچ کرتے ہیں، والذین، یہ دیکھیں کتنی بڑی بات ہے، فضول خرچی کو اللہ نے قرآن مجید میں کیا کہا تھا، پہلے شیطان کے بھائی، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں، بہت بڑی بات ہے اللہ کے یہاں، والذین لا یدعون مع اللہ الہا آخر، اور وہ جو نہیں پکارتے اللہ کے سوا کسی دوسرے الہ کو، ولا یقتلون نفس التی حرم اللہ الا بالحق، اور نہیں وہ قتل کرتے کسی جان کو جسے اللہ نے حرام کیا مگر حق کے ساتھ، ولا یزنون، نہ وہ زنا کرتے ہیں، ومن یفعل ذلک، جس نے یہ سارے کام کیے، یلقی اثاما، وہ بڑی بہت بڑی سزا سے دوچار ہو گیا،
یضاعف له العذاب، اس کے لیے دگنا کر دیا جائے گا عذاب، یوم القیامت قیامت کے دن، ویخلد فیہ مہانا، اور وہ ہمیشہ اس میں رہے گا خوار ہو کے رسوا ہو کر، الا من تاب، مگر وہ جس نے توبہ کر لی، وآمن وعمل صالحا، نیک اعمال کیے اور ایمان لے کے آیا، فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، اللہ تعالیٰ ان کی برائیوں کو بدل دے گا اچھائیوں میں، وکان اللہ غفور الرحیم، اللہ بخشنے والے رحم کرنے والے ہیں۔ تو جو بندہ بڑے، یاد رکھیے گا، کبیرہ گناہ والا، اگر وہ سچی توبہ کرے، اور سچی توبہ کیسے، ایمان کے ساتھ اور نیک عمل کرنا شروع کر دے، اس غرض سے کہ اللہ مجھے معاف کر دے، اللہ اس کی برائی کو بھی اچھائی میں بدل دیتے ہیں، یہ اللہ کی رحمت ہے۔ ومن تاب، اور جس نے توبہ کی، وعمل صالحا، اور نیک عمل کیا، فإنه يتوب الى الله متابا، تو بے شک وہ رجوع کرتا ہے، سچا رجوع کرنا، یعنی سچی رجوع اور سچی توبہ اسی بندے کی ہوتی ہے۔ والذین لا یشهدون الزور، اور وہ جو نہیں جھوٹی گواہی دیتے، وإذا مروا باللغو مروا کراما، اور جب وہ گزرتے ہیں کسی بہودہ بات سے تو بڑے معزز طریقے سے، عزت کے ساتھ وہاں سے نکل جاتے ہیں، دور ہو جاتے ہیں۔ والذین اذا ذکروا بآیات ربهم، اور وہ لوگ جب ان کو ان کے رب کی آیات یاد دلائی جاتی ہیں، لم یخروا علیہا صما وعمیانا، نہیں گر پڑتے ان پر بہرے گونگے ہو کے، اندھے ہو کے، یعنی جب بھی اللہ کی آیات پڑھی جاتی ہیں، ایسا نہیں کہ وہ اندھے بہرے ہو کے اس پہ گر جاتے ہیں، بلکہ غور و فکر کرتے ہیں۔ والذین یقولون، اور وہ لوگ جو کہتے ہیں، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، اے اللہ ہمیں عطا کیجیے، اے ہمارے رب ہمیں عطا کیجیے، ہماری بیویوں میں سے اور ہماری اولادوں میں سے آنکھوں کی ٹھنڈک، اللہ ہماری بیویوں کو اور ہماری اولادوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے ہمارے لیے، وجعلنا للمتقین اماما، اور ہمیں متقین کا امام بنا دیجئے، لیڈر بنا دیجئے۔ اسے پتہ چلا امام بنانے کی دعا کرنا، امامت کی دعا کرنا، یہ جائز بھی ہے اور اچھی عمل بھی ہے، لیکن کیسے لوگوں کی، جو متقین، اولئک یرزقون الغرفۃ، یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے اللہ نے محلات تیار کیے ہیں، بما صبروا، ان کے صبر کی وجہ سے، ویلقون فیہا تحیتا وسلاما، اور قیامت کے دن جنت میں ان کا استقبال کس چیز سے کیا رہے گا، دعائے خیر سے، وسلاما، اور سلام سے، خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ رہیں گے، حسنت مستقرا و مقاما، بہت اچھی آرام گاہ کی جگہ، بہت اچھی آرام گاہ ہے اور بہت اچھا مسکن اور گھر ہے۔ قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے، قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم، کہہ دیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے رب کو اس سے کوئی پرواہ نہیں اگر تم اس کو نہ پکارو، فقد کذبتم، تم نے جھٹلایا، فسوف یکون لزاما، پس ان قریب تم پر سزا لازم ہو گئی۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے آخری آیت میں یہ بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ غنی ہے، کوئی بندہ اللہ کو پکارے یا نہ کریں، اس سے اللہ کو کوئی نہیں فرق پڑتا، الٹا انسان کو ہی سزا ملے گی۔ تو یہاں پہ ہماری سورۃ الفرقان ختم ہوئی، تو انشاءاللہ ہم باقی کل سے اس کا پڑھیں گے، سورۃ الشعراء سے۔ اللہ تعالیٰ جو سنا اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔